बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको आज एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। और आज का दिन यादगार दिन 83 कबल 1940 में जब करारदाद पाकिस्तान पेश की गई थी, तो वही दिन था जब बाकायदा तौर पर पाकिस्तान बनाने की तरफ ये एक अमली कदम था। और उसी दिन की बदौलत, उसी करारदाद की बदौलत फिर 7 साल बाद पाकिस्तान का वजूद हुआ। तो लाहौर का मंटो पार्क था। 1940 वो साल था कि जब वो पहली बुनियाद रखी गई कसर पाकिस्तान की, कि जिसमें फाइनली ये फैसला किया गया कि बर सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों की समत क्या होगी, बर सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों की डायरेक्शन क्या होगी। और उसी समत का तयन दिया था शेर बंगाल फजल हक ने जब ये करारदाद पेश की थी, जिसके बाद 7 साल, सिर्फ 7 साल के कलील अरसे में पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ताकतवर वो करारदाद होगी कि जिसने साल साल की गुलामी में जो पिस रहे थे मुसलमान अंग्रेज़ों की गुलामी में, उनको ना सिर्फ एक नई जहत, एक नई जिला बख्शी, बल्कि एक नई तहरीक से भी उनको नवाजा, जिसके एंड में हमने देखा कि पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। और बिल्कुल इससे पहले कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात करें तो वो कांग्रेस का हिस्सा थे। कांग्रेस का हिस्सा होने के बाद मुसलमानों की और हिंदुओं की एक मुश्तरका कोशिश जारी रही अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल करने की। लेकिन उसके बाद ये जो दो कौमी नज़रिया है ये हमारे सामने आया, क्योंकि ये तय पाया जब शमूलियत इख्तियार की कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग में, और अल्लामा इकबाल ने जब अपने तसव्वुरात पेश किए तो उन्होंने बताया कि हम दो कौम हैं, हम एक जैसी ज़बान तो बोल सकते हैं, एक जैसा कल्चर तो है, लेकिन मजहबी हमारे जो तसव्वुरात हैं, जो मजहबी हमारे अफकार हैं, वो डिफरेंट हैं। इसी बुनियाद पर हमें एक ऐसा वतन चाहिए जहां हम आज़ादी के साथ अपनी इबादत गाहों में जा सकें। और यकीनन ना सिर्फ मुसलमानों के लिए, बल्कि कायद आज़म ने जैसे कहा था कि यहाँ पर बसने वाली हर मज़हब, हर अक़लियत, हर कौम जो है वो आज़ादी के साथ अपने मजहबी फ़राइज़ अंजाम दे सकती है। तो हम शुक्रगुजार हैं हमारे जो आबा अजदाद थे जिनकी वजह से, और जो कायदीन थे जिनकी वजह से आज हम एक आज़ाद मुमलिकत खुदादाद में सांस ले रहे हैं। तो आज के दिन कोई यादगार भी के तौर पे मनाया जाता है, मुख्तलिफ तक़रीब का एहतमाम किया जाता है। वहीं पर ऐवान सदर में भी बड़ी इंपॉर्टेंट तकरीब होती है, और उन लोगों को जिन्होंने अपने अपनी शोबों में मुख्तलिफ फील्ड्स में ज़बरदस्त काम किया होता है, उनको इनामात और एजाज़ात से नवाजा जाता है। बिल्कुल। तो हमने देखा कि आज तारिक फ़ातमी को एजाज़ से नवाजा गया। इसके अलावा मुफ्ती अब्दुल शकीर मरहूम को खिदमात आम्मा के शोबे में हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया। इसके साथ साथ जाहिद अख्तर ज़मान, सिब्तैन फ़ज़ल हलीम को खिदमात आम्मा के शोबे में हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया। बिल्कुल। और ये एक तकरीब ऐवान सदर में हुई जहाँ पर आला तरीन सिविल एजाज़ात दिए गए। सीनियर सियासतदान राजा मोहम्मद ज़फ़रुल हक को निशाने इम्तियाज़ से नवाजा गया। साबिक वज़ीर आला सिंध की बात करें और कायम अली शाह साहब, राजा ज़फ़रुल हक साहब को आप देख सकते हैं, उन्हें भी ये दिया गया निशान इम्तियाज़। साबिक वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह, जो कि इस वक्त 1973 के आइन के सिग्नेटरी भी हैं, उनको निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। उसके बाद मुआशी मैदान में भी हमने देखा कि बड़े एजाज़ात दिए गए। शमशाद अख्तर को जी निशान इम्तियाज़ दिया गया उनकी खिदमात के अवज़। इसी तरीके से इस्लाउद्दीन सिद्दीकी को खेलों में नुमाया खिदमात अंजाम देने पर, क्या नाम है ये जी, पाकिस्तान का नाम इन्होंने रोशन किया है, इनको भी निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। इफ्तिखार हुसैन आरिफ को भी शोबा अदब में खिदमात पर निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। तो ये वो तमाम नाम हैं और दीगर नाम जिनको इस सिविल एजाज़ात दिए गए, इन्होंने अपनी अपनी फील्ड्स में नुमाया खिदमात अंजाम दी हैं। इनकी खिदमात की वजह से, इनके काम की वजह से, इनकी अनथक मेहनत की वजह से पाकिस्तान का नाम भी हमने देखा दुनिया में बुलंद हुआ। यौम पाकिस्तान, तजदीद अहदे वफा का ये दिन, आज के यादगार दिन का आगाज़ फजर की नमाज के बाद मसाजिद में मुल्क की सलामती और तरक्की के लिए खुसूसी दुआ से हुआ। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 तोपों की सलामी दी गई, जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से दिन का आगाज़ हुआ, जिसके बाद पाक फौज के जवानों के नारे तकबीर से फिजा गूंज उठी। 83 साल पहले पेश की जाने वाली तारीखी करारदाद लाहौर ने इस मुमलिकत खुदादाद की बुनियाद में ईंट रखी, जिसके बाद चंद बरसों में बरे सगीर के मुसलमानों के लिए आज़ाद रियासत का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। तो इस लाहौर को करारदाद पाकिस्तान भी कहा जाता है, और इसी की यादगार के तौर पर मीनार पाकिस्तान तामीर किया गया।
اور جیسا کہ روایت رہی ہے کہ ہمیشہ سے جو 23 مارچ کا دن ہوتا ہے اس کے سر کا تاج ہوتا ہے وہ پریڈ جو کہ شکرپڑیاں میں کی جاتی ہے. پچھلے کچھ سالوں سے کووڈ کے حوالے سے وہ رونق نہیں رہی تھی، لیکن اس سال ایک بار پھر وہ پرونق پریڈ ہوئی ہے. یوم پاکستان ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے اور اسلام آباد کا شکرپڑیاں پریڈ گراؤنڈ یوم پاکستان پریڈ کی مرکزی تقریب ہوئی، جس میں صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سمیت تینوں مسلح افواج کے سربراہان سمیت غیر ملکی سفراء اور مہمانوں نے بھی اس میں شرکت کی ہے. اور بڑی زبردست یہ پریڈ ہوتی ہے، اور یہاں پر جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں مہمان خصوصی انہوں نے بھی شرکت کی، تو اس میں سعودی وزیر دفاع انہوں نے خاص طور پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی، اور ساتھ ہی شہزادہ خالد بن عبدالعزیز سعودی وزیر دفاع یہاں پر موجود تھے. اور مرکزی تقریب کے مارچ پاسٹ میں جی آپ نے یہاں پر دیکھا کہ کس طریقہ کا شاندار فلائی پاسٹ کا مظاہرہ بھی ہوا. ایبسلیوٹلی. اس کے ساتھ ساتھ جو ایس ایس جی کمانڈوز تھے انہوں نے شرکا کا لہو بھی گرمایا، من جا بازم جن کا موٹو ہے، اور ہمیشہ سے جب بھی وہ پریڈ گراؤنڈ میں آتے ہیں تو اپنے مخصوص انداز کے ساتھ جب وہ مارچ پاسٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ جتنے شرکا ہیں ان کا وہ لہو گرماتے ہیں، اور شرکا کا جذبہ بھی دے دیں کہ جو کھڑے ہو کے ان جانباز آہن صفت سپوتوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نیوی، فضائیہ سمیت دیگر فورسز کے جوانوں نے بھی بھرپور شرکت کی. اسپیشل سروس گروپ کے حوصلہ مند اور جنری سپوتوں کا ہر آن آمادہ اور تیار کمانڈو دستہ پاکستان. تو قرار دے پاکستان اور آج یوم پاکستان کا دن ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے، جس پر ہم نے آپ کو اس وقت مناظر بھی دکھائے، اور خاص طور پر یہاں پر ہم بات کریں گے دشمن کے لیے خوف کی علامت نصر، بابر 1، شاہین 1، 2، 3، غوری اور ابابیل میزائل سسٹم بھی پریڈ میں شامل تھے. اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کے حوالے سے ہم نے دیکھا جو پاکستان نیوی ہے اس نے بھی زبردست یہاں پر مظاہرہ کیا، اور ساتھ ہی پاک فضائیہ نے بھی یہاں پر مظاہرہ کیا. تینوں مسلح افواج کے نمائندوں نے شرکت کی اور مزار قائد پر حاضری بھی دی. مرکزی تقریب اس کے ساتھ ساتھ فضا گھن گرج سے گونجتی رہی. سب سے پہلے شیر دل آئے، اس کے بعد وہ اسکواڈن شیر دل آیا کہ جس نے آسمان کو قوس قزح کے رنگ میں نہلا دیا. یہ اڑان فاتحانہ تیرے شاہپروں کے نیچے، یہ زمین، یہ زمانہ. Ladies and gentlemen, the bombers. خوشبو ہے میرے خون میں کافور کی مانند، بکھروں گا فضاؤں میں ایک نور کی مانند. Sherdils spreading in 6 different directions with the game changer. اور اس کے بعد اس اسکواڈن کا فلائی پاسٹ ہوا کہ جس نے بھارت کو دن میں تارے دکھا دیے تھے. ونگ کمانڈر ابھینندن کا جہاز جس نے گرایا وہ اسکواڈن کا فلائی پاسٹ ہوا. جب یہ فلائی پاسٹ ہو رہا تھا تو اس وقت شرکا کا جذبہ دیدنی تھا. JF-17 تھنڈر، اس کے علاوہ J-10C اس کا بھی فلائی پاسٹ کا شاندار مظاہرہ دیکھا. The game changer, the vigorous dragon, the J-10C. اور مار کا 27 فروری میں بھارتی سو-30 مار گرانے والے پائلٹ ونگ کمانڈر حسن صدیقی تمغہ جرت کی قیادت میں یہ فارمیشن فلائٹ لیفٹنٹ شیر افغان اور فلائٹ لیفٹنٹ عثمان پر مشتمل ہے. Ladies and gentlemen, the JF-17 Thunder. F-16. اور ساتھ ہی آج کی تقریب میں ہم نے دیکھا دوست ممالک کے سفراء بھی موجود تھے، جس میں اگر ہم بات کریں کہ چائنا کی طرف سے بھی ریپریزنٹیشن موجود تھی، اور یہ ایک طریقے سے ہمارے جو تعلقات ہیں اس کو مزید گہرا بھی کرتا ہے. اور پاکستان اور چائنا کی دوستی، ساتھ ہی سعودی عرب سے بھی ہم نے دیکھا، اور وہاں سے تو مہمان خصوصی اس تقریب میں موجود تھے. جو دوست ممالک کے دستے تھے یہ آپ چین کا دستہ دیکھ رہے ہیں جو شریک ہوا تھا. پاکستان اور چین کی دوستی ہمالیہ سے بھی بلند، سمندر سے بھی گہری، اور اس کے ساتھ ایک اور دوست جو کہ آذربائیجان، ان کا بھی دستہ جو ہے آج کے اس پروقار تقریب میں شریک تھا. تو بہت ہی شاندار اس پریڈ کا انعقاد کیا گیا، اور ہم نے دیکھا کہ
पूरे पाकिस्तान ने इसको जोश व जज्बे के साथ मनाया है और अभी भी मना रहे हैं। और सुबह का आगाज़ तो बहुत ही खूबसूरत हुआ, अब इंतज़ार किया जा रहा है लाहौर वागा का, जिस वक्त वहाँ की तकरीब होगी हम आपको वो भी दिखाएंगे। बिल्कुल, तकरीब जारी है मुल्क भर में, हम आपको दिखाते रहेंगे मुख्तलिफ शहरों से, और सब हम देख रहे हैं अपने अपने तौर पर आज का दिन सेलिब्रेट भी करते हैं। तो ये सिलसिला तो जारी रहेगा, उस मुतालिक हम आपको मज़ीद भी आगाह करते रहेंगे, अपडेट्स देते रहेंगे। लेकिन आज का दिन बड़ा तारीख़ी दिन है और उसकी अहमियत को हम इनकार नहीं कर सकते। अब हम ज़रा आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक बार फिर से मार्क ज़करबर्ग की कंपनी मेटा के हवाले से, जिसे फेसबुक के नाम से आप लोग जानते हैं। वो एक बार फिर से खबरों की जीनत बनी हुई। आपको याद होगा पिछले दिनों जब भारत में एक उनके बड़े बिजनेसमैन है, बल्कि दुनिया के वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन माने जाते हैं मुकेश अंबानी, उनके बेटे की शादी की तकरीब में वो शिरकत करने आए थे। तो कुछ दिन के लिए, 2 दिन के लिए, 1 दिन के लिए गालिबन जी इंस्टा और फेसबुक ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो गए थे। तो कल अचानक दुनिया भर में एक बार फिर हमने देखा कि इंस्टाग्राम के अकाउंट्स लॉग आउट हो गए, जिसके बाद सारिफीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कुछ सारिफीन के पास पासवर्ड याद ना होने की वजह से वो उसे दोबारा लॉग इन नहीं कर सके। बाय द वे मेरे साथ भी यही इशू है। एब्सोल्युटली। और फेसबुक का तो ये इशू हुआ था कि आप बार बार पासवर्ड डाल रहे थे तो भी वो आपको लॉग इन नहीं कर रहा था, लेकिन इंस्टाग्राम में तो बड़े इशूज हुए। बट फाइनली अगेन वही वाले जो थे तहफ़्फ़ुज़ात के, कहीं हैक तो नहीं हो गया, कहीं हमारी चीज़ें नहीं निकल जाएंगी। कल भी वही सरासीम की रही। कोई शार्क वाक तो नहीं, ज़ेरे समंदर जो नहीं, शार्क से तो बहुत पहले जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कह दिया कि हमारा इन चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं है। शार्क ने कह दिया? हाँ जी, शार्क ने कह दिया कि अब मुझे आप बदनाम करना बंद करें, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो खैर जनाब वो कहते हैं ना कि खसकम जहाँ पाक, तो ये मामला भी ख़त्म हुआ और फाइनली इंस्टाग्राम इस वक्त भी आप लोग चला सकते हैं और तस्वीरें अपलोड कीजिए, और जो हमारे भी उसमें जो है वो चंक्स अपलोडेड हुए होते हैं तो वो भी आप देखें और ज़रूर एंजॉय करें। बिल्कुल। और आजकल तो जी ये जो सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन भी दे रहे हैं, और अब वो ज़माने नहीं रहे कि आप बैठ के किसी शो का, हमारे शो का आप करते हैं इंतज़ार, लेकिन अब लोगों के हाथों में मोबाइल है, जब दिल चाहे, जिस वक्त भी चाहे, जब उनके पास टाइम हो, सहूलत के साथ वो अपनी पसंद के शोज़ और चीज़ें देख लेते हैं। कल हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था, वो टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट था, और फैसल आपने भी जैसे बताया था नाज़रीन को कि जैसे ही कराची में जब रमज़ानुल मुबारक आते हैं, बल्कि पूरे मुल्क में, तो एक माफिया है जो सरगर्म हो जाता है, जिसे कहा जाता है भिखारी माफिया। और उनकी जानिब से हम देखते हैं भाई वो भर भर के ट्रेनों में आते हैं और बाकायदा उनके इलाके डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, ये उसका इलाका है, उसका इलाका है। हमने पुलिस को तो देखा है जी, उनकी जुरिस्डिक्शन होती है, थाने की जुरिस्डिक्शन होती है, लेकिन इनके भी जो इलाके होते हैं आपस में बटे हुए। जनाब रमज़ान में जो पेशावर भिखारी हैं शहर कायद को अपना मस्कन बना लेते हैं, और जहां आप देखेंगे, जहां आपकी नज़र किसी भी चौक चौराहा सिग्नल, हर जगह यहाँ पे जो है वो इंसानी नफ्सियात के साथ खेलते हुए वो आपकी जेब से पैसे निकालने के लिए हर घड़ी तैयार कामरान रहते हैं। इस पर एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, फिर इस पर मजीद बात करते हैं। रमज़ान क्या आया जैसे कराची पर भिखारियों ने यलगार कर दी हो। फुटपाथ, होटल, दुकान या मस्जिदों के बाहर भिखारियों के जत्थे दिखाई दे रहे हैं। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक 24 करोड़ की आबादी में तकरीबन 4 करोड़ के लगभग भिखारी हैं, और रमजान उनकी कमाई का सीजन। 4 करोड़ भिखारियों में से तकरीबन 1.5 करोड़ हट्टे कट्टे भिखारी मौजूद हैं, जिनसे शहरी तंग दिखाई देते हैं। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक तकरीबन ये भिखारी सालाना 32 अरब रुपए सादा लौह शहरियों की जेबों से निकलवाते हैं। शहरियों का कहना है कि पथारों, दुकानों से कुछ खरीदना दोभर हो गया है। आप कहीं भी जाएं, भिखारियों ने नाक में दम कर रखा है। ना पुलिस ना इंतजामिया, कोई भी इस भिखारी माफिया को लगाम देने में नाकाम है। पंजाब में कुछ दिनों कबल ऑपरेशन भी किया और हट्टे कट्टे भिखारियों को पकड़ा। किसी दाना का कौल है कि मछलियां देने के बजाय जरूरतमंद को जाल दें, मछलियां पकड़ना सिखाएं, ना कि मछलियां दें। भिखारी माफिया के खिलाफ सबको मिलकर काम करना होगा। सबको मिलकर तो काम करना होगा, लेकिन हम आज से नहीं,
یہ عرصہ دراز سے یہ معاملات ہیں اور اب تو اس کا انفلکس اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے کہ آپ کو باضابطہ ایک منظم مہم نظر آتی ہے، بھیکاری مہم، جو کہ پہلے رمضان سے اور عید کے کچھ دنوں تک چلتی رہتی ہے. اور مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو وہ لوگ ہیں جو شاید مانگتے ہیں، آپ ان کو منع کر دیں وہ چلے جاتے ہیں، اور اگلے یہ ہوتے ہیں کہ جو باضابطہ انہوں نے اپنے ہاتھوں میں کوئی جو ہے نا لوہا پہنا ہوتا ہے، اور وہ اگر آپ منع کریں تو زور زور سے آپ کا جو ہے شیشہ بجاتے ہیں. اگر خواتین ہیں اور وہ بازاروں میں گئی ہیں شاپنگ کرنے تو وہ پیچھے سے ان کے دوپٹے کھینچتی ہیں اور پیچھے پڑ جاتی ہیں، اور صرف بڑے نہیں چھوٹے چھوٹوں کو بھی ایسا ٹرین کیا ہوا ہوتا ہے انہوں نے کہ ایک ساتھ ایک نہیں دو تین آپ کے ارد گرد انہوں نے آپ کو حصار میں لیا ہوتا ہے. جیسے جیسے جہاں آپ سوچیں اتنا ٹریفک ہوتا ہے، پبلک سے بچ کے چلنا ہوتا ہے، آپ کی گاڑی کہیں دور پارک ہوئی بھی ہے وہ ساتھ ساتھ آپ کو، اور آپ بار بار یہ کہہ رہے ہیں. اچھا سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ کے پاس چینج نہیں ہوتا ہے تو اس کی ان کی فرمائش ہوتی ہے اچھا تو پھر بڑا ہی نوٹ دے دو. ایبسلیوٹلی. اب اس پہ کیا ایکشن ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا ہے؟ ہمارے نمائندے سلمان لودھی ہمارے ساتھ موجود ہے. سلمان، یہ بھکاری مافیا پچھلے سال، اس سے پچھلے سال، سالہ سال سے کراچی جو ہے ان کے ٹارگٹ پہ رہتا ہے، یہ تو ہم سب کو ہی پتا ہے، تو یہ پولیس اور انتظامیہ کو بھی پتا ہوگا. کیا ایکشن لیا جاتا ہے، لیا بھی جاتا ہے یا نہیں لیا جاتا؟ دیکھیں، دعوے کیے جاتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائیاں کی جائیں گی. میں آپ کو بتاؤں، کراچی پولیس چیف نے رمضان سے پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ شہر بھر میں گدا گروں کے خلاف کارروائیاں کی جائیں گی، لیکن آپ حیران ہوں گے 10 سے زائد روزے گزر چکے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کتنی گرفتاریاں ہوئیں. اگر ہم ضلع وائز بات کرتے ہیں تو ہر ضلع میں 30 40 15 20 یا 2-3 افراد کو گرفتار کیا گیا. 200 سے زائد اب تک پورے کراچی میں کروڑوں کی آبادی والا شہر ہے، لیکن یہاں پہ 200 سے زائد بھی گداگروں کو گرفتار نہیں کیا جا سکا. آپ گھروں سے باہر نکلتے ہیں، کوئی دکان پہ جائیں، وہاں پر آپ کے پاس بچے آ جاتے ہیں، ان کے پیچھے خواتین موجود ہوتی ہیں. آپ مارکیٹوں میں وہاں پر پیشہ ور گداگر موجود ہوتے ہیں. شاہراہوں پر ٹریفک سگنل پر رکیں تو باقاعدہ گاڑی کو نوک کر کے یہاں پہ آتے ہیں. کراچی میں 3 سے 4 پیشہ ور گداگروں کے گروہ کام کر رہے ہیں. ایک گروہ وہ ہے جو منشیات کے عادی افراد پر مشتمل ہے، جو مختلف جگہوں پر موجود ہوتے ہیں. دوسرا گروہ وہ ہے جو خواجہ سراؤں پر مشتمل. تیسرا گروپ ایسا ہے جو بچوں کے ساتھ مختلف مارکیٹوں میں پھیلا ہوا ہے. یہ مساجد کے بعد بھی آپ کو ملے گا، دکانوں میں آپ کوئی بھی راشن خریدنے جائیں وہاں پہ بھی آپ کو ملے گا. اگر آپ پیسے نہیں دیتے تو آپ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آٹا دلا دیا جائے، گوشت دلا دیا جائے. اگر آپ دلا بھی دیتے ہیں تو یہ وہاں سے جاتی نہیں بلکہ سامان جمع کرنے کے بعد دوبارہ اسی مقام پر کھڑے نظر آتے ہیں. ہر بار ہی ہوتا ہے نا، ہم جب بھی اس طرح کا کوئی سیزن دیکھتے ہیں، فیسٹیوٹی ہوتی ہے، یہ لوگ بڑے ایکٹیو ہو جاتے ہیں. ہمیشہ پولیس کہتی ہے ہم کریک ڈاؤن کریں گے، تو کریک ڈاؤن ہونے کے بعد کچھ صورتحال بہتر ہوتی ہے، لیکن اس بار کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، کریک ڈاؤن کا دعویٰ کیا گیا، کچھ گرفتاریاں دکھانے کے لیے کی گئی. اگر سینٹرل کی میں آپ کو بات کرتا ہوں، جس میں عزیز آباد، ناز آباد، نیو کراچی، گلبرگ کے مختلف علاقے آتے ہیں، اس علاقے میں اگر 30 سے 40 گداگر گرفتار کیے جاتے ہیں تو آپ یہ سمجھتے ہیں کارکردگی ہوگی پولیس کی. اسی طرح ہم دوسرے زونز کی بات کرتے ہیں جہاں پر سرے سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی. کورنگی کی بات کرتے ہیں، ملیر کی بات کرتے ہیں، یا ویسٹ اورنگی ٹاؤن، سرجانی اطراف کے علاقوں کی بات کرتے ہیں جہاں پر ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. کسی بھی علاقے میں آپ نکلیں آپ کو گداگر ہر جگہ نظر آئیں گے، سگنلز پر نظر آئیں گے، لیکن کارروائیوں کے حوالے سے دعوے کیے جاتے ہیں اسی طرح ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہونے کے برابر ہے. اگر ہم رواں سال سے لے کے اب تک کی بات کی جائے، صرف رمضانوں کی بات کی جائے، تو 200 کے قریب شہر بھر سے گرفتاریاں ان کے نہیں عمل میں لائی جا سکی. پولیس کی یہ کہتی ہے گداگروں کے ساتھ کچھ خواتین یا کم عمر بچے ہوتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کو عیدی شیلٹر ہوم بھیج دیتے ہیں. وہاں پر ہی کچھ عرصہ رہنے کے بعد واپس یہ شہر کی شاہراہوں پر آ جاتے ہیں اور پھر یعنی کہ کوئی منظم میکینزم سلمان نہیں ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز شہر پہ ٹوٹ پڑ رہی ہے تو یہ پہلے سے پتا ہے. جب آپ کو اور ہمیں پتا ہے، آپ کا بہت شکریہ سلمان اپڈیٹ کرنے کے لیے، جب آپ کو اور ہمیں پتا ہے کہ یہ ماشاءاللہ سے 3 pronged اسٹریٹجی لے گھومتے ہیں جی. ایک منشیات کا گروہ ہے، ایک خواتین کا گروہ ہے، اور ایک بچوں کے ساتھ والی خواتین کا گروہ ہے، ایک خواجہ سرا کا گروہ ہے. جب ہم سب کو یہ معلوم ہے تو پھر پولیس کو معلوم نہیں، اور اگر پولیس کو معلوم نہیں ہے تو پھر اگین بیگرز کے پاس پلان ہے، ان کے پاس اسٹریٹجی ہے، ان کے پاس ABC پلان ہے، لیکن جس نے ان کو روکنا ہے ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. کمال کی بات، یہ پلان ہے کہ ایدی ہوم بھیج دیں. ہاں، پھر وہ ایدی ہوم بھیج دیتے ہیں، وہاں بھی مطلب ٹھیک ٹھاک ہی رہتے ہوں گے، اس کے بعد وہ پھر سے اپنے کارروائی کرنے نکل جاتے ہیں. واٹ از دس سولوشن؟ یہ سولوشن نہیں ہے، بلکہ اس طرح تو آپ نے ایک سیف ہیون پرووائڈ کر رہے ہیں. اچھا جی، اب ذرا کچھ وعدوں کا ذکر کر لیتے ہیں جو وعدے کیے جاتے ہیں الیکشن سے پہلے، کیا ان پر عمل درآمد ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو اس لیے ایک سٹیپ ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب حکومت کی جانب سے اٹھایا جا رہا ہے. پنجاب حکومت نے 300 یونٹ سے کم بجلی استعمال کرنے والوں کے لیے پیکج لانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور وزیر خزانہ پنجاب مشتبہ شجاع الرحمان کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اس حوالے سے ایک کمیٹی بنا دی ہے
اور پیکج پر کام کر رہے ہیں. ممکن ہے کہ بجٹ سے پہلے ہی اس اسکیم کا اعلان کر دیا. مجھے اس میں پھر وہ 300 یونٹ جو ہے وہ جو بلاول والا تھا وہ بھی مجھے یاد آ گیا, اس پہ بھی ہم ضرور یہ سوال پوچھیں گے. 300 انہوں نے بھی کہے تھے, تو ایٹ لیسٹ چلیں ایک سامنے تو چیز آ گئی ہے. اور اس خبر کے مطابق پنجاب میں 2.5 کروڑ سے زائد خاندان 300 یونٹس یا اس سے کم بجلی استعمال کرتے ہیں. بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھانے کا تعلق ویسے تو وفاقی حکومت سے ہے, لیکن ہاں جہاں تک جو کم یونٹس استعمال کر رہے ہیں ان کے لیے کیا پیکج اب آئے گا یہ تو وقت ہی بتائے گا, بیکاز وعدہ کیا گیا تھا پنجاب کے لیول پہ بھی اور سندھ کے لیول پہ بھی. لیکن اس پہ ایک سوال یہ بھی ہے صدف کہ ہم, اور یہ نئی دلی جو بھارت ہے وہاں پہ بھی اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ ہوئی تھی, بٹ انہوں نے اپنی جو کیپیسٹی ہے نا جنریشن کی اس کو بڑھایا تھا. ہم کیا کیپیسٹی جنریشن بڑھانے کی جانب جا رہے ہیں؟ کیا ہم دیگر ریسورسز سے بجلی پیدا کرنے کی طرف جا رہے ہیں, یا پھر اگر ہم 300 یونٹس بجلی کے لیے جاتے ہیں تو وہ مفت دینے پر کیا دوسرے جو صارفین ہیں ان پہ تو بوجھ نہیں پڑتا؟ اور پلس 300 سے کم اور 300 تک جو یونٹ ہے اس میں کیا بجلی یوز ہوتی ہے؟ کیا کر سکتے ہیں آپ؟ کیا کتنا آپ کیا ایک بلب جلا لیں گے, ایک فین چلا لیں گے, کیا کر لیں گے؟ سو کیا یہ بہت سارے ایریا ہے, بہت سارے لوگوں کو کور کر رہا ہے کہ نہیں؟ یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے. اب تو 200 یونٹس پہ بھی 8-8 ہزار روپے کا بل آتا ہے, اور اب جو فیبروری اور مارچ یہ دونوں بلز تقریباً دونوں کے مہینوں کے موسم ٹھیک رہے ہیں, لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ فروری میں کچھ اور, مارچ میں کچھ اور بل ہے. ہم ایک بریک لے رہے ہیں, اس کے بعد دیگر سٹوریز شامل کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ونس اگین. اور جس صحرا میں ہم جی رہے ہیں ڈیجیٹل ورلڈ میں, جہاں سب کے ہاتھ میں موبائل ہے اور سب ویلاگز بھی بنا رہے ہیں, سب کے یوٹیوب چینلز بھی ہیں, سب کو آزادی اظہار رائے کا اتنا حق ہے کہ وہ فیک اکاؤنٹس بنا کر ٹویٹر ہو, انسٹا ہو, اپنی اپنی بات کہہ دیتے ہیں, کڑوی سے کڑوی بات بھی کہہ دیتے ہیں. پچھلے دنوں برطانیہ کی پرنسس آف ویلز شہزادی کیٹ میڈلٹن, جنہیں کہتے ہیں کیتھرین میڈلٹن, ان کے بارے میں خبریں آئیں کہ انہیں ایک سرجری سے گزرنا پڑے گا, اور جس کے بعد وہ 2 ہفتے کے لیے ریسٹ کریں گی. لیکن اس کے بعد اسپیکولیشن کا جو سلسلہ شروع ہوا, لوگوں نے کہا کس طرح کی سرجری ہو رہی ہے, 2 ہفتے سے بھی زیادہ کا ٹائم ہو گیا. پھر انہوں نے ان کے افیئرس بھی بنانے شروع کر دیے, اور ایسی تھیریز ان کے حوالے سے لے کر آئے. ایون یہاں تک کہہ دیا کہ وہ نہیں رہی دنیا میں, اور یہ ساری چیزیں فیک آ رہی ہیں. پھر مدرس ڈے پر ان کی جانب سے ایک کینگسٹن پیلس کی جانب سے ایک پکچر شیئر کی گئی, جس کو بہرحال جو بہت ساری جو آپ کہہ لیں پرنٹ ایجنسیز ہیں, نیوز میڈیا ایجنسیز ہیں, انہوں نے اسے فیک قرار دیا. بعد میں انہوں نے اس پر اپولوجائز بھی کیا کہ وہ پکچر انہوں نے ایڈٹ کی تھی, تو کافی زیادہ کمپرومائز پکچر تھی. بٹ سٹل کل انہیں ان ساری اسپیکولیشنز کو ختم کرنے کے لیے آ کر ایک ویڈیو میسج دینا پڑا. ایبسلیوٹلی. شہزادی کیٹ میڈلٹن نے دنیا کو بتایا کہ انہیں کینسر کی تشخیص ہوئی تھی, جس کی وجہ سے شی وینٹ فار دا سرجری. انہوں نے ساتھ ہی اپنے اس ویڈیو پیغام میں یہ بھی کہا کہ جو ان کے بچے تھے ان کو بتانا یہ بات کتنی مشکل تھی, لیکن انہوں نے کس طریقے سے یہ انفارمیشن اپنے بچوں تک پاس آن کی ہے. یہ سارا معاملہ یہ ہوا کیسے, کیٹ میڈلٹن نے اس ویڈیو میں کیا کہا, پہلے اس کو سن لیتے ہیں. As you can imagine, this has taken time. It has taken me time to recover from major surgery in order to start my treatment. But most importantly, it has taken us time to explain everything to George, Charlotte and Louis in a way that's appropriate for them and to reassure them that I'm going to be okay. As I've said to them, I am well and getting stronger every day by focusing on the things that will help me heal in my mind, body and spirits. Having William by my side is a great source of comfort and reassurance too, as is the love, support and kindness that has been shown by so many of you. It means so much to us both. We hope that you'll understand that as a family, we now need some time, space and privacy while I complete my treatment. ہم یہ نہیں سوچتے, ہم یہ سوچتے ہیں جی ان کا کیا ہے, یہ تو شہزادی ہیں, یہ تو رائل فیملی ہے, ان کی شاید ان کے سینے میں دل نہیں ہے. لیکن ہر کوئی اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طرح کی بیٹل سے, کسی نہ کسی طرح کی جنگ سے گزر رہا ہے. اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ نے ایموشنل سپورٹ دینی ہوتی ہے, جب آپ نے اچھی دعاؤں کا, خواہشات کا اظہار کرنا ہوتا ہے. ایسے میں ابھی بھی there are some people جنہوں نے بہت زیادہ میمز بھی اس پر بنائی تھی, انہوں نے اپولوجائز نہیں کیا, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ویڈیو بھی فیک ہے. اب کیا کر سکتے ہیں, کچھ لوگوں کے لیے اگر آپ اپنی جان بھی ہتھیلی میں رکھ کے پیش کر دیں تو وہ بھی ان کے لیے کافی نہیں ہے. بٹ all power to you, Catherine Middleton. Absolutely, جلد سے صحت یاب ہوں. You are a wonderful lady, you are a strong lady. خیر, بین الاقوامی منظرنامے سے ہی کل ایک خبر ایک اور آئی ہے جو کہ بہت دل دہلا دینے والی ہے. روس کا صدر تھا, روس کا دارالحکومت ماسکو, گزشتہ رات یہ دھماکے اور فائرنگ سے گونج اٹھا. یہ کروکس سٹی ہال ہے, یہاں لوگ راک کانسرٹ انجوائے
انجوائے کر رہے تھے، لیکن اس کے بعد اسی کنسرٹ کے بیچ میں کیموفلاج وردیوں میں ملبوس مسلح شخص یہاں گھسے، اس کے بعد انہوں نے اندھا دھند گولیاں یہاں پہ برسائی، اور اس کے نتیجے میں 80 سے زائد افراد ہلاک اور 100 سے زائد زخمی ہوئے۔ اس کی اپڈیٹ ہے کہ 115 سے زائد 115 اب اس کی لیٹسٹ آ گئی، رات گئے تک 40 نمبر آ رہا تھا، اب جی اپڈیٹڈ جو ڈیتھ ٹول آیا ہے وہ 115 ہے۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو حملہ آور تھے انہوں نے دھماکہ خیز مواد سے سٹی ہال میں آگ بھی لگائی، جس سے چھت تباہ ہو کر نیچے گر گئی۔ اب روسی میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ جو مبینہ حملہ آور ہیں وہ سفید گاڑی میں فرار ہوئے۔ روسی قومی سلامتی کے نائب چیئرمین دمیتری میڈویڈیو نے اس خون کا بدلہ خون سے لینے کا اعلان کر دیا۔ اب نہیں معلوم کہ ماسکو اس پر کس طرح ریٹیلیٹ کرے گا، کیونکہ ماسکو میں تاحکم ثانی تقریبات پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب امریکی میڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ داعش نے ذمہ داری قبول کر لی۔ ایبسلیوٹلی، امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ داعش نے اس کی جو ہے ذمہ داری قبول کی ہے۔ کیا کہتے ہیں ممالک کے ساتھ ساتھ پاکستان نے بھی اس حملے کی مذمت کی ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ اچھا، اب ہم ایک بار پھر ذرا پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پچھلے 1-1.5 ہفتے میں یہ 2 سے 3 کیچز جو تھے سمندر سے، ہم نے اس کی خبر بھی آپ کو دی، وہ اتنے زبردست کیچ تھے سوا مچھلی کے، جو کروکر فش ہوتی ہے، کہ جو ماہی گیروں کو اس نے مالا مال کر دیا، کیونکہ ایک ہی مچھلی کی مالیت لاکھوں کی ہوتی ہے، جی ملینئرز بن گئے وہ۔ لیکن اب اس میں کچھ تشویش ظاہر کر رہی ہے WWF۔ سوا مچھلی کا جو بے دریغ اس وقت شکار ہے، اکارڈنگ ٹو WWF، نایاب مچھلی کی نسل معدوم ہونے کا خطرہ جو ہے وہ اس نے اب ظاہر کر دیا ہے۔ اور محکمہ جنگلی حیات کے مطابق پاکستان میں گزشتہ کچھ عرصے میں قیمتی اور نایاب سوا مچھلی بڑی تعداد میں شکار کی گئی، اور سب حیران ہے کہ جی آج تک اتنی بڑی تعداد میں اس مچھلی کا شکار نہیں کیا گیا۔ ماہی گیر 8 مارچ سے اب تک سوا مچھلی کے شکار سے 1.5 سے 1.25 ارب روپے کما چکے ہیں۔ میں یہاں پر کروڑوں کی بات نہیں کر رہی، اربوں کی بات کر رہی ہوں۔ سوا مچھلی کا زیادہ تر شکار کیٹی بندر کے قریب کیا گیا، اور اب تک 15 کشتیوں نے اربوں روپے کی سوا مچھلی کا شکار کیا ہے۔ حکام یہ کہتے ہیں مارچ اور اپریل میں جی سوا مچھلی انڈے دینے کے لیے جمع ہوتی ہے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اتنی بڑی تعداد میں شکار سے مچھلی کی جو افزائش نسل ہے وہ بری طرح متاثر۔ اور اس کا سب سے اہم یہ چیز ہے، اس پہ اب ہم اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس بھی کریں گے، یہ کس طریقے کے جالوں سے یہ شکار ہو رہا ہے، کیونکہ اگر تو یہ وہ جال ہیں کہ جو پرسکرائب نہیں ہے، اور ان میں جو جیونائلز ہیں، جو انڈے وہ بھی آ رہے ہیں، دیٹس اے ویری ورنگ تھنگ۔ ہم ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد حاضر ہوں گے، مزید سٹوریز آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ معیشت سے جڑی ذرا کچھ آپ کو خبر دیتے ہیں، اور اب آپ لوگوں کے لیے، ہم سب کے لیے خبر ہے کہ جی مشکل اور سخت فیصلوں کے لیے تیار ہو جائیں، کیونکہ پیٹرول جو ہے وہ 1 نہیں، 10 نہیں، 30 نہیں، 40 نہیں، بلکہ پورے 50 روپے مزید مہنگا ہونے کا امکان ہے۔ جو ہے وہ آپ نے 50 پہ بریک لگا دیا، ورنہ میں سوچ رہا تھا پتہ نہیں وہ ورنہ آپ کو لگا 50 پہ بریک نہیں لگے گا، اس پہ بھی بریک نہیں لگے گا، تو 1-2 نہیں 50 روپے مزید مہنگا ہونے کا امکان ہے، کیونکہ IMF نے جو پیٹرول پر سیلز ٹیکس لگانے کا مطالبہ کر دیا تھا نا، اس پہ پاکستان کی حکومت پیٹرول پر 60 روپے لیوی کے ساتھ 18% سیلز ٹیکس لگائے، یہ ان کی طرف سے شرط تھی۔ اچھا، اب ہوگا یہ کہ GST لگنے سے پیٹرول 50 روپے فی لیٹر مہنگا ہو جائے گا، اور IMF نے ٹیکس ریونیو بڑھانے کے لیے تمام اشیاء پر سیلز ٹیکس کی جو چھوٹ ختم کرنے کی شرط رکھی تھی، اس کے بعد یہ اب چیز سامنے آ گئی۔ اچھا، ساتھ ہی جو دوائیں ہیں، کھانے پینے کی چیزیں ہیں، پیٹرولیم مصنوعات ہے، اسٹیشنری سمیت دیگر اشیاء جی ان سب پر بھی GST سے 1300 ارب روپے محصولات جمع ہوں گے، اور حکومت نے بجلی صارفین پر 967 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالنے کا منصوبہ بنا لیا ہے۔ تو جو سرکاری جو تقسیم کار کمپنی ہیں بجلی مہنگی کرنے کی درخواست انہوں نے کر دی ہے۔ اب وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ پاکستان نئے قرض کے لیے IMF سے 3 سال کا پروگرام لے گا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت تمام قرضے وقت پر ادا کرے گی، اور ہم معاشی استحکام کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ لیکن واٹ اباؤٹ دا ماسز؟ ایبسلیوٹلی۔ اب اس میں جس وقت یہ پیٹرول والی بات آئی تھی نا، اور جب آپ نے کہا کہ 50 روپے زیادہ، ظاہر سی بات ہے ہر انسان جو بائک پہ یا گاڑی پہ آتا جاتا ہے اس کی تو چیخیں نکل گئی ہوں گی۔ میرے ذہن میں ایک چیز آئی کہ کاش کے ہمارے شہروں میں، خاص طور پہ کراچی میں، ایک ویل ڈیولپڈ ماس ٹرانزٹ سسٹم ہوتا، کوئی سرکولر ریلوے ہوتی، تو شاید اتنا زیادہ برڈن نہیں پڑتا۔ لیکن ہم تو کراچی کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ
वेल डेवलप्ड मास ट्रांजिट तो क्या 1901 की बसें चल रही हैं और सर्कुलर रेलवे तो बस जो चली थी उसके बाद पता नहीं 250 तक भी शायद यही हमें मंजर नजर आए। अल्लाह ही खैर करे। अब इसी पे हम बात कर लेते हैं, हमारे साथ हमारे मशहत मौजूद हैं डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आबिद सुलैरी साहब, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, रमज़ान आपका बड़ा ज़बरदस्त गुजर रहा होगा। हम रोज़ाना शो में रमज़ान और महंगाई इस पे तो बात करते ही हैं, लेकिन 50 रुपये अगर पेट्रोल ऊपर जाएगा तो फिर महंगाई का तूफान ही आएगा आबिद साहब। जी, बदकिस्मती से कुछ ऐसी सूरत हाल जो है वो मतवक्को है कि बिजली के नर्ख जो हैं वो भी बढ़ेंगे, गैस के जो टैरिफ है उसमें भी इजाफा होगा, और अगर ये जो जीएसटी है वो लगता है पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे तो अगेन पेट्रोल की कीमत भी बढ़ेगी। 2024 जो है ये यकीनन कोई बहुत मेहरबान साल साबित नहीं होगा पाकिस्तानी अवाम के लिए या हुकूमत पाकिस्तान के लिए, जिसको कि जाहिर है कि अवाम के वो तवक्कुआत पे पूरा उतरना है और उसके मुताबिक उसको अवाम को रिलीफ देने की कोशिश करनी है। अच्छा सुलैरी साहब, ज़ाहिर है IMF जब इस तरह की बात करता है तो वो हमें ये नहीं कहता कि आपने यही करना है, वो अपनी तरफ से एक सजेशन हमें देता है। हमें ये देखना होगा कि अवाम पर कितना बोझ डाला जा सकता है, किन सेक्टर्स पर डाला जा सकता है। अब सैलरीड क्लास है वो सबसे ज़्यादा टैक्स देता है, देर आर सम प्रोफेशन जहाँ पे टैक्स दिया ही नहीं जाता। तो ये जो अब गैस और बिजली की कीमतों में इजाफा होगा, हमें पता है जी बिजली के बिलों में ऑलरेडी बहुत सारे टैक्स लग कर आ रहे हैं, तो ये मजीद इजाफा अवाम पर पड़ने जा रहा है बोझ महंगाई का। ये क्योंकि इसके साथ साथ जो दूसरी चीजें करना होगी, IMF की सजेशन है, आपने देखा होगा कि 1 अप्रैल से रिटेलर जो हैं उनको भी टैक्स नेट में लाने की कोशिश की जा रही है, 1 मिलियन के करीब रिटेलर्स को, जिनसे कि 1 जुलाई से टैक्स जो है वो लिया जा रहा होगा। इसी तरह से जो इकॉनमी के बाकी शोबे हैं जिनको टैक्स देना चाहिए और नहीं दे रहे, उनको ऐसा टैक्स नेट में लाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बदकिस्मती से एक मेजर जो इन्हिसार है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस पे भी रहेगा और हुकूमत को अपने अखराजात जो है वो कम करना होंगे। यानी अगर सिर्फ बिजली के जो लास्ट एंड डिस्ट्रीब्यूशन उसका जो खसारा है बिजली की मुंतकिली का और जो बिल नहीं दिए जाते, ये मैं सिर्फ नाज़रीन को बता दूं कि बिस्प का बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का पूरे साल का बजट और जो हमारा लॉस एंड ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज हैं ये बराबर हैं। तो अगर वो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेज जो है वो कम कर लिए जाए तो जाहिर है कि आप बिस्प का जो बजट है वो बढ़ा सकते हैं या वहां पे एक टारगेटेड सब्सिडी दे सकते हैं। तो सिचुएशन कुछ इस किस्म की है कि हुकूमत को अब चौमुखी लड़ाई लड़ना पड़ेगी कि वो टारगेटेड सब्सिडीज भी दे पाए, एनर्जी सर्कुलर डेट जो है उसको भी कंटेन कर सके और IMF के प्रोग्राम में भी रहे ताकि दिवालिया होने के खतरे से बचा जा सके। आबिद साहब, लड़ाई हुकूमत ने लड़नी है या लोगों ने लड़नी है या उनके साथ लड़ी जानी है? असल तो इशू ये है, हम इस वक्त चलें इस चीज़ पे तकिया करे बैठे हैं कि जी इस बार हम टैक्स नेट में उन लोगों को लाएंगे जो इवेजर्स हैं, जो नहीं देते, जो चोरी करते हैं। फ़र्ज़ कीजिए अगर हम इसमें कामयाब हो भी जाते हैं और हम उस सेक्टर को ले भी आते हैं बशमूल एग्रीकल्चर एंड टोबैको एंड रियल एस्टेट एंड एवरीवन, तो आपको लगता है ये विद इन मैजिक वॉन्ड घुमाने से सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी? उसके बावजूद कितना टाइम लगेगा इनको टैक्स नेट में लाने के बाद भी अपनी चीज़ें ठीक करने में? देखिए, मुआशी मसाइल ना रातों रात पैदा होते हैं ना वो रातों रात हल होते हैं। इसी तरह से जो एनर्जी का सर्कुलर डेट है, ये शौकत अजीज साहब के इलेक्शन के ज़माने में 2007 से ये शुरू हुआ और 2024 में अब ये 6 ट्रिलियन रुपए तक पहुंच गया गैस और बिजली का मजमूई खसारा। तो ये नहीं कहा जा सकता कि ये 6 महीने की बात है, 6 महीने में ठीक हो जाएगा। लेकिन इस वक्त जो कोशिश हुकूमत करना चाह रही होगी वो ये है कि नए जो खसारे हैं वो उनके कुमुलेशन होने से रोका जा सके और जो पुराने हैं उनको कम किया जा सके। और यही वजह है कि 2024 में ये एक जो इन्फ्लेशन है वो जारी रहने का खतरा है और वजीर खजाना ने भी इसको रिकॉर्ड पे कहा कि 2024 को आसान साल नहीं होगा। अगला बजट जो है वो भी IMF की जो कमिटमेंट है पाकिस्तान ने की है उनके मुताबिक बन रहा होगा और अगर वो उनके मुताबिक बनता है तो इनमें से बहुत सी चीजें जो है वो फाइनेंस बिल का हिस्सा बन जाएंगी ताकि उनको कानूनी तौर पर उन पे इम्प्लीमेंट किया जा सके।
चल, थैंक यू सो मच डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब हमारे साथ। देखना ही है कि अब क्या हुकूमत कहाँ से रिलीफ देने की कोशिश करती है। सोल्यूशन तो होता है लेकिन उस पर मिल बैठ के कुछ करने की ज़रूरत भी होती है। एब्सोल्युटली। अच्छा जी, अब एक स्पोर्ट्स एरिना से एक अहम खबर है और वो ये है कि इमाद वसीम ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट वापस ले ली है। इमाद कहते हैं कि T20 फॉर्मेट में दस्तयाब हूँ, वर्ल्ड T20 को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला किया है। बात करेंगे नुमाइंदे ख़ुसूसी बराए खेल शाहिद हाशमी से। शाहिद भाई, तो मना लिया फिर इमाद वसीम को? कुछ बातचीत थी, चीफ सेलेक्टर वहाब रियाज से अपनी कुछ शराइत पेश की। अब किस हद तक उनको यकीन दहानी कराई गई है, उससे तो ये लग रहा है कि काफ़ी यकीन दहानी कराई गई है उनको, और वो रिटायरमेंट का फैसला वापस ले लिया उन्होंने। शाहिद साहब, हमें याद है आपने उनकी राह हमवार हो गई अब खेलने की। पहले ये खबर दे दी थी शाहिद साहब आपने, तो ये शाहिद साहब आवाज आ रही है? जी आ रही है। मैं कह रही हूँ आपने तो ये पहले ही खबर हमें दे दी थी जब इन्होंने अनाउंस भी नहीं किया था ड्यूरिंग PSL। तो अब ऐसा ही लग रहा था कि इमाद वसीम ने जो जज्बाती फैसला किया था नवंबर 2023 में वो वापस लेंगे, इसलिए कि अभी टीम को उनकी जरूरत है। वो अच्छे खिलाड़ी हैं, 1-2 मैचों में या 1-2 सीरीज में सेलेक्ट नहीं हुए थे तो वो काफी जज्बाती हो गए थे, और फिर मोहम्मद हफीज के टीम डायरेक्टर आने के साथ ही उन्होंने ये ऐलान कर दिया था कि नए कोचेज आए, नए खिलाड़ी हैं, उनको बारी मिलनी चाहिए, लिहाजा मैं रिटायरमेंट देता हूँ। तो अब उन्होंने वापस किया है, यकीन दहानी कराई गई होगी उनको सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में जगह मिलेगी और T20 वर्ल्ड कप में जगह मिलेगी, तो इसीलिए उन्होंने अपने रिटायरमेंट का फैसला वापस। वैसे शाहिद भाई, सिर्फ इमाद नहीं, दीगर खिलाड़ियों की भी वापसी की कोई बाज़गश्त है क्या? मोहम्मद आमिर के बारे में भी ये कहा जा रहा है कि वो भी टीम की जरूरत है, और उन्होंने भी जज्बाती फैसला किया था 2019 में, तो उसके बाद से वो क्रिकेट नहीं खेल रहे, लीग खेल रहे हैं, काउंटी क्रिकेट खेल रहे हैं। तो वो भी अगर उनको भी यकीन दहानी करा देंगे तो वो भी आएंगे वापस, लेकिन फिर इन खिलाड़ियों को ये यकीन दहानी भी करानी पड़ेगी कि वो न्यूजीलैंड की सीरीज में और फिर उसके बाद T20 वर्ल्ड कप के लिए सेलेक्ट होंगे, इसलिए कि आमिर काउंटी क्रिकेट भी खेलते हैं। ठीक है शाहिद हाशमी, थैंक यू सो मच। और देखते हैं जी अब इमाद वसीम जिन्होंने रिटायरमेंट वापस ले ली है, इंटरनेशनल क्रिकेट में उनकी वापसी दोबारा से होने जा रही है और T20 के लिए वो दस्तयाब है। और T20 जून में वर्ल्ड कप होने जा रहा है अमेरिका में 1 जून से। अभी आपको इस्लामाबाद की एक ऐसी मस्जिद का हम स्टोरी बताते हैं। नमाजी यहाँ नमाज भी अदा करते हैं और इलाज भी करवाते हैं। अच्छा। भूख लगे तो भी मस्जिद में दस्तरखान भी मौजूद क्या है। बात है, जबरदस्त। रहमतुल्लिल आलमीन में नमाज की अदायगी के साथ साथ डॉक्टरों की एक टीम मौजूद है जो बीमारों का मुफ्त में इलाज करती है। गुज़श्ता 3-4 साल से ये एक एक करके हम एक शोबे कायम कर रहे हैं, एक एक कतरा बना है और ये बारिश होना शुरू हुई है, और अल्लाह ताला की तौफीक से ये सिलसिला बढ़ता जाएगा। अभी ये चंद हैं और बहुत से शोबे आने वाले हैं। भूख से परेशान हाल शहरियों के लिए दस्तरखान लगाया जाता है और सफ़र से थके हारों के लिए मस्जिद में आरामगाह भी मौजूद है। रमज़ान के अलावा जो इफ्तार दस्तरखान होता है उसके ऊपर तकरीबन 200 अफराद रोज़ाना शरीक होते हैं। बेसहारा हमदानों को जूते और कपड़े भी मस्जिद गारमेंट से फराहम किए जाते हैं। मस्जिद की हदूद में एक मैरिज हॉल भी मौजूद है जहां गरीब अफराद अपने बच्चों की शादी की तकरीबात बगैर कोई पैसा दिए कर सकते हैं। जिंदगी के 22 से ज्यादा शोबाजात में मस्जिद कमेटी काम कर रही है। मस्जिद की हदूद के अंदर कोई चंदा बाक्स नहीं लगाए गए, बल्कि लोग खुशदिली के साथ और पोशीदा तरीके से मदद इमदाद करते हैं, जिसके साथ लोगों का ताउन मुमकिन होता है। कैमरामैन खुरम कुरैशी के साथ गुलाम अवैस, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। मसाजिद हमारी इतनी ज़बरदस्त इंस्टीट्यूशंस हैं, पाकिस्तान में तो हमें वो मंजर देखने में नहीं मिलते, लेकिन जब आप तुर्किया जाते हैं, हाल ही में ऐसे मनाजिर भी देखे कि तुर्की की जो मसाजिद हैं उनमें बच्चों को कभी भी रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जाता। वो वहाँ पे आते हैं, अपना वो खेल रहे होते हैं। और एक तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ थी कि इमाम मस्जिद जो थे वो नमाजियों को योगा करवा रहे थे। योगा करवा रहे थे और बच्चों के लिए वहाँ एक्टिविटीज़ के लिए हमने देखा बाकायदा तौर पर एक एरिया मुख्तस किया हुआ था, क्योंकि जब वालिदैन नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज की अदाई कर रहे हैं, छोटे बच्चे जिन पे अभी नमाज फ़र्ज नहीं हुई उनकी देखभाल कौन करे, तो ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है, इससे इनकरेज भी होते हैं बच्चे। एब्सोल्युटली। अब हम तो ये सोचते हैं ना कि हम पता नहीं इस लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे कब जाएंगे, क्योंकि हम किन मामलात में फंसे हुए आपको बताते हैं। बाल की खाल में। हाँ, हम फंसे हुए हैं इस चीज़ में कि पतंग की डोर जो है उसको हम ठीक करार दें या ठीक करार नहीं दें। एक एंटरटेनमेंट है, लेकिन उस एंटरटेनमेंट से लोगों की जान जाती है। लेटेस्ट कैजुअलिटी हुई फैसलाबाद में, पतंग की डोर से मोटरसाइकिल
سائیکل سوار نوجوان کی ہلاکت ہوئی. اس کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. نامعلوم پتنگ بازوں کے خلاف یہ مقدمہ درج ہوا ہے, لیکن جسے جانا تھا وہ تو جا چکا ہے نا. غفلت سے, لاپرواہی سے آصف کی موت ہوئی. موٹر سائیکل سوار ڈور پھرنے سے زخمی ہوا تھا. یہ CCTV فوٹیج بھی اب اس کی آئی ہے جس میں وہ زخمی ہوا, جس کے بعد اس نے بائک وہاں پہ روکی اور لوگوں کا جمع غفیر وہاں پہ لگ گیا. اس کو اسپتال تو لے کے جا رہے تھے لیکن وہ جا اور آپ دیکھیں he was so young اور ابھی کیا معلوم تھا اسے, اور ظاہر اس کے گھر والوں کو. تو کوئی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے کوئی بھی بچا نہیں ہے, چاہے وہ بزرگ ہو, بچہ ہو یا یہ جوان. اور جوان موت جو ہے وہ گھر والوں کے لیے کتنا بڑا صدمہ ہوتی ہے, لیکن باوجود اس پہ کہ پابندی بھی ہے اس پہ بھی یہ واقعات ہوتے ہیں, اور آج کے زمانے میں بھی یہ واقعات ہو رہے ہیں. لوگوں کی جانیں اس طرح بھی جا رہی ہیں. اب یہ بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. آپ نے کہیں نہیں جانا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. السلام علیکم. ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید شام رمضان میں. اور اس وقت موقع نہیں ملا تھا, لیکن اس وقت میں ضرور بتانا چاہوں گی شام رمضان کے ساتھ ARY نیوز کے اس پلیٹ فارم سے. میں ہوں صدف عبدالجبار اور میں ہوں سید فیصل کریم. اس وقت نہیں پوچھ سکے تھے تو اب پوچھ لیتے ہیں کہ امید ہے آپ کا رمضان بہت اچھا گزر رہا ہوگا. دوسرا عشرہ جو ہے وہ باقاعدہ شروع ہو چکا ہے. دیکھتے ہی دیکھتے 12 جو ہے آج ماشاءاللہ سے 12واں روزہ ہو گیا. اچھا, دوسرا عشرہ جو ہے وہ آتا بھی بڑی تیزی سے ہے اور گزر بھی جاتا ہے. تو ہم ابھی ذکر ہی کر رہے تھے کچھ دن پہلے رمضان کی آمد ہے. رمضان الحمدللہ آ گئے, اس کے بعد اب دوسرا عشرہ بھی شروع ہو گیا ہے. سو وہی بات, خیر خیریت سے گزرے. لیکن گرمی جی اپنے جوبن پر ہے کراچی میں, اور رات میں تھوڑی سی ذرا سی ٹھنڈ ہو جاتی ہے ایز کمپیئر, جسے فیصل بالکل بھی اس سے اگری نہیں کر رہے ہیں, لیکن ٹھنڈی ہوا چل جاتی ہے. پھر حضرات ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیے. AC چل چکے ہیں سیریسلی. اور بل تو اب جو آنے والے ہیں اللہ خیر ہے. لیکن اب دیکھیں یہ جو موسم ہے نا, تھوڑی حرارت, تھوڑی تمازت اور تھوڑی اس کی شرارت. اپنی برداشت کو بھی تو آپ ٹیسٹ کریں نا, نہ چلائیں اسی کچھ دن تک اگر آپ نے بل نہیں دیا. صحیح بات ہے. جب مجھے چھٹیاں ملیں گی پھر میں اس پہ کروں گا کہ میں نہ چلاؤں, پھر مجھے نیند کتنی نہیں آتی. لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ اب جیسے صدف نے کہا کہ رات میں تھوڑی سی چلینس ہے, دوپہر میں بہت گرمی ہے. اس مکسڈ اپ ویدر کی وجہ سے بہت ساری وائرسز پھوٹ پڑتے ہیں, بیماریاں آ جاتی ہیں, بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے معاملات ہو جاتے ہیں. تو اب ہم جس چیز کو فیس کر رہے ہیں کراچی میں وہ ہے میزلز خسرہ. اس کا مرض بتایا جا رہا ہے کہ یہ بے قابو ہو گیا ہے اور اس کے کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. اور ظاہر ہے مریضوں کی جو شرح ہے وہ ڈاکٹرز یہ بتا رہے ہیں معمول سے 50% زیادہ ہو گئی ہے. اب قومی ادارہ برائے صحت اطفال کے مطابق شہر میں گزشتہ چند ہفتوں کے دوران خسرہ کے معمول سے 50% زائد کیسز رپورٹ ہوئے. اور دنیا میں خسرہ کا شمار جان لیوا بیماریوں میں ہوتا ہے. اس کا پھیلاؤ ایک وائرس سے ہوتا ہے اور یہ مرض بچے میں فوری منتقل ہو جاتا ہے. اور ظاہر ہے جن کی امیونٹی لیول لو ہو تو وہ زیادہ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں. تو طبی ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ویکسینیشن کے استعمال سے خسرہ سے 100% بچا جا سکتا ہے. ایبسلیوٹلی. لیکن اب سچویشن یہ ہے کہ یہ کنٹیجس ہے, اس کو یہ پھیلتا ہے. تو اب اس کو کیسے روکا جائے, اس سے پہلے اسٹیٹس کیا ہیں اور کتنے کیا فگرز ہیں, اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے نمائندے انور خان ہیں, انہوں نے اس معاملے پہ نظر رکھی ہوئی ہے. انور بتائیے گا کتنے کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں, اور بہت ہی الارمنگ ہے, پہلے سے زیادہ, بہت زیادہ, 50% زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں. دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ ہے کہ یہ بن کے سامنے آئی ہے کہ دیکھیں محکمہ صحت سندھ کی جانب سے ویکسینیشن فری فراہم کی جاتی ہے, اور اگر ہم بر وقت اس کی ویکسینیشن کے مرحلے کو مکمل کر لیں تو یہ صورتحال درپیش نہ ہو. اور جیسے موسم تبدیل ہوا ہے, گرمی کی شدت کے اندر اضافہ ہوا, تو ماہرین صحت یہی بتا رہے ہیں کہ جو یہ خسرہ ہے, جو میزلس ہیں, کم و بیش کی 2 سے 3 قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو ہوتی ہے بظاہر جو آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے, اور ایک میزلس وہ ہوتی ہے جو آپ کے جسم کے اندر ہوتی ہے. یعنی والی کیفیت کے ساتھ اگر بچے سامنے آئے تو انہیں خاص مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اور اس وقت اگر ہم بات کریں کہ NICH کی قومی ادارہ برائے صحت اطفال, تو اس کی OPD جو ہے اس کے اندر کم و بیش 24 گھنٹے کے دوران 500 سے زائد کیسز رپورٹ کیے جاتے ہیں. یہ وہ کیسز ہیں کہ جس کے اندر میزلس کے علاوہ دیگر بیماریاں بھی شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ویکسینیشن کی اگر بات کی جائے گی تو کراچی کے 7 اضلاع لے لیں اور صوبہ سندھ کے 29 اضلاع. تو مجموعی طور پر محکمہ صحت کی جانب سے تمام کی تمام ٹیمیں فعال ہیں, اور یہ ٹیم میں گھر گھر جا کے ویکسینیشن کرنے کے لیے بھی تیار ہے. تاہم ریفیوزل آتا ہے والدین کی جانب سے, والدین انکاری کر دیتے ہیں, والدین منع کر دیتے ہیں. اگر یہ میزلس بگڑ جائے تو یہ انتہائی خطرناک صورت اختیار کر لیتا ہے. اس وقت کراچی کے جو مختلف ہسپتال ہیں اس کے اندر ہائی گریڈ فیور کے ساتھ بچے رپورٹ ہو رہے ہیں, تاہم صورتحال انتہائی الارمنگ ہے. ایک چیز اگر یہ کیسز صرف کراچی کے ہیں یا پھر یہ اندرون سندھ سے بھی ہے یا کوئٹہ بھی قریب ہے کراچی سے, وہاں سے بھی اس طرح آ رہے ہیں؟
جی دیکھیں بالکل کراچی سمیت زند کے مختلف اضلاع کوئٹہ کے بھی یہ کیسز شامل ہیں اور یہ صورتحال اس وقت الارمنگ ہو چکی ہے. اس کے اندر ایک ذمہ داری ہے والدین کی کہ وہ فوری طور پر ویکسینیشن کے مرحلے کو مکمل کروائیں, محکمہ صحت کے ساتھ تعاون کریں. حکومت سندھ کی جانب سے بھرپور تعاون کیا جا رہا ہے, لیکن صورتحال یہ ہے کہ والدین کی جانب سے صورتحال بالکل اس کے برعکس ہے. جی برعکس ہے. ٹھیک ہے انور, تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں صورتحال سے آگاہ کیا. اور جب ماہرین طبی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ ویکسینیشن سے 100% بچنے کے چانسز ہیں, تو پھر کیوں نہیں والدین اس کی طرف جاتے؟ اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر برائے اطفال سید ظفر مہدی صاحب. ظفر مہدی صاحب, تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. تھینک یو فار انوائٹنگ. یہ جب اتنا سلوشن اس کا موجود ہے تو پھر والدین یا اتنی تعداد میں جو نمبر آ رہا ہے 50% زائد, تو ایسا کیوں ہو رہا ہے, کیوں اس کی وجوہات ہیں؟ نہیں, بیسیکلی سب سے پہلے یہ سمجھنا کہ میزز ایک وائرس کے ذریعے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ وائرس یہ انٹر ہوتا ہے ریسپیریٹری ٹریک, سانس کی نالی سے, جس میں انٹر ہوتا ہے. اور اس کے بیسیکلی 3 فیزز ہیں. فرسٹ فیز جیسے انکیوبیشن پیریڈ. انکیوبیشن پیریڈ سے ہمارا بیسیکلی مطلب یہ ہے کہ بچہ ایکسپوز ہو چکا ہے مگر اس میں سائن اور سمٹم ابھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل بچہ اسکول گیا اور اسکول جانے کے بعد کسی ایسے بچے کو میزز کے سمٹم کف کر رہا ہے, کھانسی, اس ٹائم اس کو ریش نہیں آیا, وہ ڈیزیز اس کے اندر آ گئی ہے, مگر مینیفیسٹ کب کرے گا؟ آفٹر 12 to 14 ڈیز کے بعد. اوکے. اس کے بعد سیکنڈ اسٹیج آتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں اس میں ہائی گریڈ فیور آئے گا. فیور مطلب 100 to 103. اس ٹائم بچہ رتھاج سست کافی لیزی ہوگا, ماں باپ لے کر رہیں گے, بچوں کی ایگزامینیشن کریں گے, تھروٹ ہمیں ریڈ ملے گا. اس کے بعد بچے کی آنکھوں سے پانی آنا, ریڈ ہونا, اور کف, بارکنگ کف, کھانسی کافی زیادہ شدت سے ہوتی ہے. اور تھرڈ اسٹیج جس میں ریش آتا ہے باڈی پر, وہ اسٹیج ہوتی ہے جس پر ڈیزیز ڈائگنوز ہو جاتی ہے. جب بھی ہم پیشنٹ ہمارے پاس اس طرح ہائی گریڈ فیور کے ساتھ آئے تو ہم بیسکلی کوشچنز جو پوچھتے ہیں کہ بچہ 10 سے 12 دن پہلے کسی ایسے بچے سے ایکسپوز تو نہیں ہوا ہے جس کو میزز یا ایسی علامات موجود ہوں. اور جہاں تک جو آپ کا سوال تھا بیسیکلی کوریج, جو امیونائزیشن کوریج جو ہماری لیٹسٹ رپورٹ آئی ہوئی ہے, جو اس میں امیونائزیشن کوریج میزز کا 70% ہے. 30% ابھی بھی ایسے بچے ہیں جو میزز کی ویکسینیشن سے نہیں لگوائی ہے, باوجود اس کے کہ یہ امیونائزیشن EPI سینٹر ہر سینٹر میں ہر جگہ موجود ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی اور گورنمنٹ سیکٹر میں بھی. تو کیا پیرنٹس جو ہیں وہ ان کی طرف سے کوئی ایشو ہے, وہ کچھ اپنی طرف سے اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں, شک کر رہے ہیں؟ نارملی جو باقی چیزیں ہیں ان کا کوریج تو بہتر ہے. ماں باپ کو بیسکلی چیزیں بتائی جاتی ہیں. جب بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں امیونائزیشن کروائیے, تھوڑے سے ریلیکٹنٹ ہوتے ہیں. امیونائزیشن میں پارشل امیونائزڈ میزز کی 2 ڈوزز ہوتی ہیں. فرسٹ ڈوز دی جاتی ہے ایٹ دا ایج آف 9 months, جس کا MR ویکسین ہوتی ہے, ایک میزز اور روبیرا, اور سیکنڈ ڈوز ریپیٹ ہوتی ہے ایٹ 15 months آف ایج. کچھ ماں باپ ایک سنگل ڈوز لگائے 9 months پر, اس کے بعد انہوں نے ڈیزیز مس کر دی, یا جو 70% انہوں نے کوریج کیا ہے. اس کے باوجود امیونائزیشن کوریج ہمارا 11% امپروو ہوا ہے پچھلے سالوں کی بنسبت. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہم نے ابھی بچوں پہ فوکس کیا ہوا ہے, کیا صرف یہ اسی ایج گروپ کو ٹارگٹ کرتا ہے یا پھر اس سے جو بڑے ہیں وہ بھی؟ نارملی جو زیادہ تر بچے افیکٹڈ ہونے ہیں لیس دین 5 years اور 3 years کے بچے. بڑوں میں بھی یہ میزز ہوتی ہے, مگر ہوتا ہے یہ بڑے بچے جو ہیں بیماری کا مقابلہ کر رہے ہیں. جو بھی ڈیزیز ہمارے پاس ہوتی ہے, پرابلم ہمارے پاس کمپلیکیشنس ہیں, میزز پرابلم نہیں ہے. میزز جو کمپلیکیشنس ہیں جیسے نمونیا, ڈائریا اور سم ٹائم انسیفلائٹس, وائرس دماغ کے اندر چلا گیا. دیٹس وائی اس سے کہا جاتا ہے کہ جی جان لیوا بیماری, اسی وجہ سے کہتے ہیں. اور ہمارے یہاں مال نیوٹریشن بڑا کامن ہے. فار ایگزامپل ایک بچہ جس کا وزن 3 سال کی عمر میں 14 کلو ہونا چاہیے, اس بچے کا وزن 8 کلو ہے. اس بچے کو اگر میزز ہوگی, خسرہ ہوگی, تو مورٹیلٹی ریٹ اموات کی شرح 10 fold انکریز ہو جائے گی. فائٹ نہیں کر پائے گا وہ. جب بھی ہم کہتے ہیں نیوٹریشن اسٹیٹس ہمارے بچوں کا اچھا ہونا چاہیے کہ کوئی بھی بیماری ہو اس کا مقابلہ کر سکیں. یہ چیز اگر یہ بچہ ڈائریا کے ساتھ ہے اور اس بچے کو میزز ہو جائے تو مورٹیلٹی انکریز ہوگی. تو جو ایسے بچے افیکٹڈ ہیں, جیسے اسکول میں آپ کہہ رہے ہیں آپ ان سے آپ کا کانٹیکٹ ہوا, تو کیا انہیں الاؤ ہے اسکول میں آنا؟ نہیں, بیسیکلی جو میں نے آپ سے بات کی اس کے 3 اسٹیجز ہیں. ایک اسٹیج ہوتی ہے جو انکیوبیشن, ایک اسٹیج سے بچوں کو فیور آ رہا ہے, جیسے فیور اسٹارٹ ہوا 100 ڈگری. اب یہ بچہ دوسرے بچوں کو ڈیزیز لگا چکا ہے, تب تک اس کا بھی ڈائگنوس نہیں ہوا. اب یہ بچہ اسکول آ رہا ہے لو گریڈ فیور کے ساتھ, یا فیور آ رہا ہے, اس کے بچے کا پیپر ماں باپ لے کر چلے گئے, چلو پیپر دلوا دیں. جو بھی وہ ایکسپوز تو کر دیا اس نے دوسرے بچوں کو. یا بچوں کو کف آئی, اب جیسے بچے نارملی الرجک کف ہوتی ہے, کھانس رہے ہیں, اب یہ پتہ نہیں اس کو میزز کی وجہ سے کف ہے یا کسی, اور یہ دوسرے بچوں کو ایکسپوز کر دیا. ہائیلی کنٹیجس ڈیزیز ہے یہ. ایک بچے سے دوسرے بچے بڑے آسانی سے
اب ریسنٹ جو ہمارے سامنے یہ فگر آیا, ہمارے نمائندے انور خان بھی ہمیں رپورٹ کر رہے تھے, از اٹ الارمنگ کراچی, سندھ, ان سب میں الارمنگ اگر ہے تو پھر اس پہ کیا کیا جائے؟ مین چیز ہوتی ہے امیونائزیشن. اب راضی مدد جب اویئرنیس, اگر جو بچے ماں باپ جو بچے ابھی بھی ان ایمونائزڈ ہیں ان کو امیونائزیشن پہلی فرصت میں ماں باپ ٹیکے لگوائیں, اور یہ بڑی آسانی سے ٹیکے لگائے جا سکتے ہیں, ہر جگہ ایزیلی اویلیبل ہیں, ہر مہنگے ہیں بہت کے لگاتے دے آر نہیں ہیں. ٹوٹلی فری. اس وقت گورنمنٹ آف سندھ, گورنمنٹ آف پاکستان نے EPI سینٹر موجود ہیں, ان سینٹرز میں 12 بیماریوں کے ٹیکے فری آف کاسٹ لگائے جاتے ہیں. کانسپریسی تھیوریز ہمارے یہاں بہت اس پہ بلیو کیا جاتا ہے نا. یہ آپ کووڈ کے ٹائم میں دیکھیں کیا کیا لوگ تھیوریز لے کر آئے تھے, کوئی چپ لگا دیں گے آپ کے برین میں, پھر وہ آپ کو مانیٹر کریں گے. پولیو کیس, اور یہ 12 بیماریاں ایسی ہیں جو جان لیوا بھی ہو سکتی ہیں, اور یہ ویکسین فری آف کاسٹ ہے. 15 مہینے کے اندر 6 دفعہ بچے کو امیونائزیشن سینٹر جانا ہے, اور ان بیماریوں سے 95% سیف ہیں. اچھا, اب جو 3rd اسٹیج پہ بچہ آ گیا جس میں اس کے ریش بھی ہو گیا, ڈائگنوز بھی ہو گیا, کتنی جلدی علاج ممکن ہے, کتنی جلدی ریکور ہو سکتا ہے وہ؟ جو ٹریٹمنٹ کا پارٹ ہے, ٹریٹمنٹ از سپورٹیو. دس از اے وائرل انفیکشن. سپورٹیو سے مطلب ہے ان بچوں کی ہائیڈریشن اچھی ہونی چاہیے, پانی لکوڈ اور انٹیک بہتر ہو, نیوٹریشن اسٹیٹس ان کا, ڈائٹ تھوڑی سی بیلنس ڈائٹ ہو. دوسرا, اگر ان بچوں کو فیور آ رہا ہے تو آپ پیراسیٹامول دیجیے, اور وٹامن اے جو دیا جاتا ہے اٹس ویری امپورٹنٹ. 2 ڈوزز وٹامن اے کی دی جاتی ہیں, فرسٹ اینڈ سیکنڈ ڈے. اگر بچے میں وٹامن اے ڈیفیشنسی کے سائن ہیں, آئی سائن آ رہے ہیں, چینجز آ رہی ہیں, تو پھر ہم 3rd ڈوز دیتے ہیں ایٹ 14 days آف ایج. صحیح ہے. اور اگر کسی بچے کو یہ ہو جاتا ہے ڈائگنوز تو وہ گھر میں, تو کیا ہمیں اسی طریقے کی پریکاشنز لینی چاہیے, اس کو الگ تھلگ کر دیں بیکاز کیونکہ کنٹیجس ہے؟ اب یہ سوال ماں باپ کا بڑا امپورٹنٹ ہے. فار ایگزامپل 2 بچے آئے ہوئے ہیں, ایک بچے کو میزلس آ گیا, دوسرے بچہ بھی نارمل بیٹھا ہوا ہے. ان کا سوال یہ ہوتا ہے اس بچے کو مرک کر دیں تو بچہ سیف ہو جائے گا. اب سوال یہ بچہ وہ ایکسپوز ہو چکا ہے, اس بچے کو سمٹم آئیں گے آفٹر 10 یا 12 days کے بعد. مگر کوشش یہ کریں اگر پھر بھی الگ کر لیں, فار ایگزامپل اگر ہم رشتہ دار آ رہے ہیں بچے کی خیریت دینے کے لیے معلوم, تو وہ بچے نارملی اوائڈ کریں. ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ بچوں کو 12 سال سے کم اور بچوں کو اسپتال میں آنے کی نارملی پرمیشن نہیں ہوتی. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ گارڈ سے لڑ رہے ہوتے ہیں. جی, اب جو بیچارہ نیچے آدمی روک رہا ہے کسی وجہ سے روک رہا ہے, کسی وجہ سے یہ ہاسپٹل سیف جگہ نہیں ہے بچوں کے لیے. ہم سب جاتے ہیں, ہم سب امیون ہو چکے ہیں, ہمیں ڈیزیز اتنی آسانی سے کیچ نہیں ہوگی, مگر یہ بچے جو 12 سال سے نیچے آسانی سے ان کو بیماریاں ڈیزیز کیچ کریں گے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ظفر مہدی صاحب, بہت آپ نے ویلیوبل انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کیا. وہ پیرنٹس جنہوں نے اب تک ویکسینیشن نہیں کرائی ہے, فری آف کاسٹ ہے, اپنے بچوں کی زندگی محفوظ کریں. 5 سال سے کم عمر بچوں کو زیادہ افیکٹ کرتا ہے, اور سوچیں وہ کتنے پھول سے بچے ہوتے ہیں, ابھی تو انہوں نے اتنی طاقت و صحت بھی نہیں ہوتی کسی بھی بیماری سے لڑنے کے لیے. اس سیگمنٹ کی سب سے اچھی بات ڈاکٹر صاحب کی سب سے آخری والی بات تھی کہ بچوں کو ہاسپٹل جو ہے وہ نہ لے کے جائیں, گارڈ سے نہ لڑیں. اگر ان کو روکا گیا ہے تو کسی وجہ سے روکا گیا ہوگا. خیر, ہم بچوں کی بات کر ہی رہے ہیں تو ایک واقعہ پیش آئے گزشتہ روز اسلام آباد میں. بچے لڑ رہے تھے اور بچوں کی لڑائی میں بڑے کود پڑے, اور پھر وہ لڑائی ایسی چلی کہ گولیاں چل پڑی, اور اس لڑائی کا انجام بھی اچھا نہیں ہوا. 3 افراد اس میں قتل ہو گئے. اس افسوسناک واقعے کے بارے میں تفصیل ہم ذرا جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے نمائندے ذوالقرنین ہمارے ساتھ ہیں. تو ذوالقرنین, یہ بتائیے گا کہ لڑائی کس بات پر شروع ہوئی, 3 افراد بھی قتل ہو گئے, اب پولیس نے مزید کیا معلومات حاصل کی ہیں؟ دیکھیں, جو کل لڑائی ہوئی ہے یہ بیسیکلی تو ایک بہانہ تھا کہ بچوں کی لڑائی ہوئی ہے. بنیادی طور پہ ان کے پہلے سے ہی تنازعات کافی سارے چل رہے ہیں, جائیدادوں کے بھی تنازعات ہیں, اور ایک دوسرے کے گھر آنا جانا بھی نہیں ہے, یہ ایک دوسرے کے رشتہ دار بھی ہیں. تو پرانی رنجش جو ہے وہ چلتی آ رہی تھی, اور اب جو بچے ہیں وہ کھیل رہے تھے, ایک گھر کا دروازہ کبھی بند کر رہے تھے کبھی کھول رہے تھے, اس پر روکنے کے اوپر بچوں کی آپس میں پہلے لڑائی ہوتی ہے, اور پھر جب ان کے گھر والوں کو پتہ چلتا ہے تو کہ جی فلاں کے بچے نے ان کو مارا ہے, تو اس کے بعد وہ بھی اسلحہ لے کر باہر آ جاتے ہیں. پھر دونوں پارٹیاں اسلحہ لے کر باہر آ جاتی ہیں, اور پھر سیدھے فائر کر دیے جاتے ہیں, اور اس فائرنگ کے نتیجے میں 3 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوتے ہیں. ایک شخص جو ہے وہ ایک گروپ سے جاں بحق ہوا ہے, 2 افراد جو ہیں دوسرے گروپ سے جاں بحق ہوئے ہیں. خاتون سمیت جو 5 افراد ہیں وہ بھی زخمی ہوئے ہیں, تاہم ان کی حالت جو ہے اب خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے. پولیس نے ابھی تک اس کا مقدمہ جو ہے وہ درج نہیں کیا ہے, کیونکہ مزید اس حوالے سے جو تفتیش ہے وہ بھی جاری ہے, اور ابھی تک اس کیس میں کوئی مدعی بھی نہیں بنا, تھانے میں کوئی درخواست بھی نہیں آئی. پولیس جو ہے اس کا بھی انتظار کر رہی ہے, لیکن ساتھ ساتھ
ये भी कोशिश कर रही है कि FIR जो है वो किन के खिलाफ दी जाए, किसने इसका आगाज़ किया और जो मरने वाला है उसको किस खाते में लिखा जाए। तो इस हवाले से जो है अभी तहकीकात की जा रही हैं। ताहम वहाँ पर जो सूरत हाल है फ़िलहाल वहाँ पर वो नॉर्मल हो चुकी हैं। अब बाज़ाब्ता जब FIR होगी तो फिर उसके बाद गिरफ्तारी जाने जो है जा चुकी हैं, पुलिस तो अभी कर रही है इस पर इन्वेस्टिगेशन। बहुत शुक्रिया जुल्कारनैन। ये हम रमज़ान के महीने हैं, ये महीना हमें सब्र इस्तकामत का दर्स देता है, हमें मियां रवि अपने मिजाज को ठंडा करने, तहम्मुल से काम लेने की हिदायत करता है, एहसास करने की, और अगर गुस्सा आ भी जाए तो उसको किसी तरह कंट्रोल करने के यह दर्स देता है। लेकिन इन्हीं ख़ास अय्याम में, इन्हीं बाबरकत अय्याम में जब हम इस तरह के वाक़यात देखते हैं कि छोटी सी लड़ाई पे जी आप असलहा निकाल के और जाने ले लेते हैं, तो फिर मेरे ख्याल से कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने कुछ लोगों का मिजाज देखा है कि वो रोज़ा रख के उन्हें बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। भाई रोज़ा आपने रखा है अल्लाह के लिए, ये आपका और अल्लाह के दरमियान मामला है, लोगों को इस पर आप क्यों उस पर गुस्सा करते हैं? तो बहुत सारे लोगों का मिजाज जी चिड़चिड़े हो जाते हैं। सो ये वो चीज़ें हैं जो एक्चुअली हमें रोज़ा रखने का मकसद और उसका स्पिरिट ये है कि जी आपने गुस्से पे भी कंट्रोल करना है, भूख पे भी कंट्रोल करना है, खाने पे भी कंट्रोल करना है, नमूद व नुमाइश, इन सारी चीज़ों पे जिसको भी हम कहते हैं ना कि ऐसी चीज़ें जो मायूब समझी जाती हैं उनको भी आपने उनसे रुकना है और उस पर पाबंदी लगानी है। लेकिन क्या हम वो फॉलो करते हैं या हमने बस ये सोच लिया है जी खाना पीना नहीं है, इसका नाम रोज़ा है? हम किसकी बात कर रहे हैं? रहमत के महीने की। हाँ, रहमत का महीना जो कि अमान का महीना है, आम का महीना है। लेकिन इसमें हमने देखा कि शायद ये जो रमज़ान है वो दुनिया याद रखेगी रहती दुनिया तक, क्योंकि इस अमन व अमान के महीने में भी जिन लोगों पे ज़िंदगी तंग है, जिन पे सांस लेना तंग है, जिन पे खौफ तारी है, लर्जा तारी है हर लम्हा हर साथ, वो है गज़ा वाले। बदतरीन मजालिम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। सहूनी दहशत गर्द बेरहमी से बच्चे हों, ख़ातीन हों, बुजुर्ग हों, निहत्ते बेयारो मददगार फ़लस्तीनी किसी को नहीं छोड़ रहे, सबसे ज़िंदगियाँ छीन रहे। जितने फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं सहूनी फोर्सेस के हाथों, खान यूनिस की बात कर लें, हम कैंप्स की बात कर लें, इमदाद पहुंचाने नहीं दी जा रही। अब मज़ीद ख़बरें ही आ रही हैं कि रोज़ नया नंबर सामने आता है, 11 फ़लस्तीनी शहीद हो गए, 15 हो गए, 50 हो गए। अब इसराइली फ़ौज ने खान यूनिस में निहत्ते फ़लस्तीनियों पर ड्रोन हमला भी कर दिया है। सोचें ड्रोन हमला कहाँ किया जाता है? जहाँ पे कोई आपको टारगेट नहीं अचीव हो पा रहा। ये बहुत सेंसिटिव एरिया है, यहाँ तो मलबा है, लोग छतों के बगैर बैठे हुए हैं, हॉस्पिटल्स में किस तरह इलाज हो रहा है, बगैर एनेस्थेसिया के हामला ख़वातीन वहाँ पर बच्चे पैदा कर रही हैं। इन मसाइल से गुजरने वालों पर ड्रोन अटैक किया जा रहा है। मेरे ख्याल से ड्रोन अटैक भी करने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि उन्होंने कहत का जो हमला खुद किया बच रहा है ना, अपने आप को बचा रहा है। एब्सोल्युटली, वो जो कहत का एक हमला हो चुका है पूरी इस पट्टी में, अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अगर सूरत हाल यही रही तो लोग कहत से मर जाएंगे। और आखिरी इत्तलात तक वहाँ पर सूरत हाल ये थी कि जो नौजवान थे वो जो जानवरों का चारा होता है वो किसी तरीके से खा के गुसर बसर कर रहे थे, वो तक ख़त्म हो चुका है। जिस तरह इमदाद वहाँ भेजी नहीं जा रही, इमदाद जिस तरह वहाँ फेंकी जा रही है पैराशूट्स के ज़रिए, आप सोचें कि उस इमदाद को लेने के लिए लोग जाते हैं, वो पैराशूट नहीं खुलता, उस बॉक्स के नीचे दब के लोग मर जाते हैं। और जुल्म की इंतहा ये है, जुल्म की इंतहा ये है कि जो इमदाद की लाइनों में इंतज़ार कर रहे हैं कि उनको आटे का ज़र्रा तो मिल जाए, उन पे भी बम बरसा दिए हैं। न जाने ये ज़मीर कभी उठ पाएगा, जाग पाएगा इस दुनिया का, वल्लाह आलम क्या होगा। और लेकिन हम सोशल मीडिया पर तो ऐसी स्टोरीज देखते हैं, ऐसे नौजवान, अब तो सबके हाथों में मोबाइल है, सबके पास कैमरे वाले मोबाइल हैं, वो अपलोड भी करते हैं कि पिछले साल हम ऐसे रोज़ा इफ्तार रहे थे। क्या उनका लाइफ स्टाइल था, अल्लाह ताला की दी हुई तमाम नेमतें उनके पास थीं, और आज जब हम उनका हाल देखते हैं तो फिर अफसोस होता है कि दुनिया जो बड़े दावे करती है कि हमने अब दुनिया को, पूरी ग्लोबल वर्ल्ड को एक बहुत अच्छी बेटर प्लेस बना दिया है, नहीं, आपके ही हाथों ये दुनिया तबाह हो रही है और आपके बदले ख़त्म नहीं हो रहे हैं। अभी एक ब्रेक लेंगे, दोबारा हाजिर होंगे, आपने कहीं जाना नहीं, हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक वंस अगेन। और नेक्स्ट सेगमेंट पर बढ़ने से पहले खबर है पेशावर से जो आपके साथ शेयर कर देते हैं। पेशावर में वर्सिक रोड पर जायदाद के तनाज़े पर फायरिंग का वाक़या पेश आया है और 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, पुलिस ये बता रही है। इसकी मजीद डिटेल जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे अदनान तारिक से। अदनान, बताइए मुल्जिमान के बारे में पुलिस का क्या कहना है? यही अफसोसनाक वाक़या पेशावर के इलाके में वर्सिक रोड मसला थाने की पेश आया,
फायरिंग के लेकिन के फायरिंग के अफराद हो गए हैं। अदनान, आपकी आवाज़ हम तक सही से नहीं पहुंच पा रही है, कोशिश करेंगे आपसे दोबारा इस पर बात करें। ये फायरिंग का वाक़या हुआ है, बताया जा रहा है कि फायरिंग से खातून जख्मी भी हुई है जबकि मुल्जिमान फरार हो गए हैं। पुलिस की जानिब से अभी तक ये वर्जन सामने आया है। अभी थोड़ी देर पहले ही हम ये बात कर रहे थे कि रमज़ान जो है वो कितना सब्र का दर्स देता है, अमन का दर्स देता है। हमने देखा इससे पहले एक वाक़या पेश आया, बच्चों की लड़ाई थी, उसमें बड़े कूद पड़े, लेकिन अब हम देख रहे हैं पेशावर में एक और इसी तरह का वाक़या पेश आया है और कीमती जानों का ज़ाया हो चुका है। खैर, अब आगे बढ़ते हैं और शो में एक हम ऐसी बात करने लगे हैं जिसका हमें अदराक तो है। हम हमेशा पाकिस्तान के हवाले से जब बात करते हैं देयर इज़ अ लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म, लेकिन जब ये मौसमियाती तब्दीली के हवाले से बात करते हैं तो पाकिस्तान रिसीविंग एंड पे है। पाकिस्तान को खतरात बहुत हैं, हालांकि पाकिस्तान ग्लोबल वार्मिंग में जीरो कंट्रीब्यूटर है, इतना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन नहीं, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान जैसे मुल्क हो गए, पाकिस्तान, नेपाल, मालदीव्स, बांग्लादेश, कुछ मुल्क तो इनमें बिल्कुल ही अपनी मादूमी की जानिब पहुंच चुके हैं, जिनमें से मालदीव्स है। अगले 10 साल या 12, 15, 20 साल तक शायद मालदीव्स नहीं बच पाएगा। तो अब दुनिया जो है शदीद मौसमियाती असरात से बुरी तरह मुतासर है। हम आए दिन देखते हैं कहीं समंदरी तूफान है, गैर मामूली बारिशें कहीं बरस रही हैं और दीगर इस तरह के मामला भी बहुत ज़्यादा। आपको याद होगा पाकिस्तान में भी जो सैलाब आया तो सैलाब तबाहकारियाँ मचा रहे हैं। हमारी ज़मीन को ये दरपेश जो संगीन खतरात हैं, इससे आगाही ज़रूरी है और इससे निपटने के लिए कोशिशों को अब मज़ीद अमली तौर पर हमें आगे बढ़ाना होगा ताकि जी हम इस पर बेहतर तौर पर निपट सके। तो माहौलियात का आलमी दिन मनाया जा रहा है। माहिरीन ये कहते हैं कि तरक्की याफ्ता ममालिक की तरफ से फ़ज़ा में फैलाई जाने वाली जहरीली गैसों का इजाफी अखराज ग्लोबल वार्मिंग या आलमी दर्जे हरारत जिसे हम कहते हैं उसमें तेज़ी से इजाफा कर रहा है और ये इजाफा हर गुजरते साल के साथ तबाही की तरफ ले जा रहा है दुनिया को। और इसके साथ साथ हम अगर पाकिस्तान की बात करें तो हमारा मुल्क भी क्लाइमेट चेंज के मनफी असरात के निशाने पर है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। वो रिपोर्ट ये बताती है कि मौसमियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान को सालाना $4 अरब का नुकसान पहुंचा। एक तो फ़ज़ा में आलूदगी तो हो ही रही है, साथ में माशी तौर पे भी हमें इसमें नुकसान पहुंच रहा है। पाकिस्तान का शुमार मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा पहले 10 ममालिक में होता है। मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा और कोई रेड लाइन हो नहीं सकती। और बल्कि अभी 3-4 दिन पहले हमने उस पर जिक्र भी नहीं किया, नारान जो है वहाँ पे एक पूरा ग्लेशियर जो है वो फटा और उसमें सारे जो वहाँ के होटल्स थे वो उसमें दब गए। आई थिंक वी नीड टू टॉक अबाउट दिस एज वेल। और ये जो हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं पिछले साल की, ये हम उसकी बात कर रहे थे, ये अभी हालिया ही हुआ था। कल ही इस पर हमने बात की थी कि नॉर्थ और साउथ पोल के अलावा अगर कहीं ग्लेशियर्स हैं पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा तो वो पाकिस्तान में है। ये एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी हो सकती थी, लेकिन हमने इसके साथ क्या किया, इसी पे ज़रा अब हम बात कर लेते हैं। आज हमने मदऊ किया है इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी साहब। अस्सलाम वालेकुम शाइख साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सर, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। सबसे पहले तो सर यही आपसे सवाल है, ये कहना गलत नहीं होगा कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस दुनिया तेज़ी से तबाही की तरफ बढ़ रही है, बशमूल पाकिस्तान और ये खित्ते के ममालिक। किस पे जिम्मेदारी आयद होती है इसकी? देखिए, जिम्मेदारी तो ये बहरहाल हमारी हुकूमत पे आयद होती है, क्योंकि जैसे आपको मालूम होगा कि एक यहाँ पर एक्ट पास हुआ था 2017 में, क्लाइमेट चेंज एक्ट, और इसमें 7 साल पहले की बात है वो पास हुआ था। और उसमें जो कहा गया था वो ये कि एक क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी स्टैब्लिश की जाए, लेकिन अभी तक वो क्लाइमेट चेंज अथॉरिटी स्टैब्लिश नहीं है। तो आप इससे अंदाजा लगाइए कि कितनी इम्पोर्टेंस दी जा रही है हमारे मुल्क में, हमारी हुकूमत ने कितनी इम्पोर्टेंस दे रही है क्लाइमेट चेंज में कितने नुकसान आते हैं। और जैसे अभी बताया गया कि कोई $4 बिलियन सालाना हमारा नुकसान होता है। दूसरी बात जो ये क्लाइमेट चेंज एक्ट 2017 का है, उसमें ये भी है कि ये जो क्लाइमेट चेंज जो फंड हैं, वो एक क्लाइमेट चेंज फंड बनाना चाहिए, और वो भी अभी तक नहीं बना। और जब तक कि आपका क्लाइमेट चेंज फंड नहीं बनेगा, उस वक्त तक आपको जो इंटरनेशनल क्लाइमेट फाइनेंस है वहाँ से आपको कोई इमदाद नहीं मिलेगी। तो ये आप देख लें कि जो हमारे जो इम्पोर्टेंस दी गई है, कोई इम्पोर्टेंस इस चीज़ को नहीं दी जा रही।
उस वजह से ये हो रहा है कि $4 बिलियन तक का नुकसान हो रहा है। अच्छा, हम रिसीविंग एंड पर हैं डॉक्टर साहब। अगर हम दीगर ममालिक से अपना कंपैरिजन करें, हमारी जो कंट्रीब्यूशन है माहौलियाती जो भी तब्दीलियां हो रही हैं, ख़राबियां हो रही हैं, उसमें पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन वो नहीं है जो दीगर ममालिक का है। वो कौन से अवामिल हैं जिनसे हम मुतासर हो रहे हैं, हमें नुकसान पहुँच रहा है? हम उन 10 कंट्रीज़ में से हैं जो सबसे ज़्यादा मुतासर हैं। हाँ देखिए, बात तो ये, तो आप सड़क पर निकल जाएं किसी पाकिस्तान के किसी शहर में या कहीं पर, तो जो हालात हैं आपके मुल्क में वो तो आप देखते ही हैं कि किसी को परवाह ही नहीं कि क्या माहौलियात की कोई चीज़ है कि नहीं है। लोगों ने ठीक है अपने घरों में एयर कंडीशन लगा के बैठ जाते हैं, लेकिन जो बाहर का एरिया है वहाँ आप जाके देखें जो बदबू फैल रही है, पोल्यूशन फैल रही है और दूसरी चीज़ें हो रही हैं, कोई किसी को इसका ख्याल नहीं है। अभी मैंने आपको बताया कि 7 साल हो गए और अभी तक वो अथॉरिटी नहीं बनी जो कि उन्होंने कहा था कि बनाई जानी चाहिए, ना फंड बनाया गया। ग्लोबल समिट होती है माहौलियात से मुताल्लिक, उसमें बड़े बढ़ चढ़ के हिस्सा भी ले रहे होते हैं। जी, वो तो इस वजह से कि लोग यहाँ से जाते हैं, TA बनाते हैं, जाते हैं, घूम फिर के आ जाते हैं, लेकिन किया काम तो किसी ने कुछ नहीं किया। आप देखिए, जो 2 चीजें जो करनी थी, अथॉरिटी बनानी थी, फंड बनाना था, वो बनाया नहीं गया। तो क्या चीज़ रोक रही है इस पर इम्प्लीमेंटेशन में? क्या रिक्वायर्ड फंडिंग नहीं है, क्या चीज़ है? फंडिंग तो आपको उसी वक्त आएगी ना जबकि आप वो जो कि कहा गया है आपको करने के लिए वो आप करें। वो आपने किया नहीं तो आपको फंडिंग कहाँ से आएगी? तो बस बात ये है कि यहाँ पर लोग इम्पोर्टेंस नहीं देते इन चीज़ों को जो कि इंसान की ज़िंदगी के मुतालिक है। यहाँ पर ज़्यादातर बातें होती हैं और चीज़ों की, लेकिन इस चीज़ पे कोई एम्फेसिस नहीं होता। एब्सोल्युटली। शाइक साहब, कहा जाता है कि जो मौसमियाती तब्दीली है सबसे पहले वो ज़मीन पे नहीं, ज़मीन के अंदर है, समंदर में जो है वो अपने असरात दिखाना शुरू करती है। हमारे कुछ जो सी पॉकेट्स हैं वहाँ पे कोरल रीफ की डाइंग शुरू हो चुकी है। उससे भी हम अंदाज़ा लगा रहे हैं कि कितनी ज़्यादा टेम्परेचर जो है वो राइज़ हो रहा है। अब हमें क्या करना चाहिए? कौन सी समत है जो हमें लेनी चाहिए कि हम इससे मुकाबला कर सकें? हमें लोगों को एंगेज करना चाहिए और उनको सिखाने चाहिए कि भाई सस्टेनेबिलिटी कैसे ला सकते हैं हम। देखिए, इसमें हमारा जो मीडिया है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। मतलब आपने ये प्रोग्राम किया, अभी ये पहली दफ़ा मैं सुन रहा हूँ ऐसा प्रोग्राम। अगर ऐसा प्रोग्राम करें आप लोग रेगुलर बेसिस पर और गवर्नमेंट पर एम्फसाइज करें कि वो अपना काम तो करें जो कि उनको करना चाहिए, जो कि ऑलरेडी एक्ट मौजूद है 2017 का, आपने अभी तक उस पर कुछ नहीं किया। तो अब आप जब तक काम नहीं करेंगे, जब तक एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनाएंगे तो कौन काम करेगा? प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर भी, क्योंकि अगर इस तरह की कुदरती आफात आती हैं, सैलाब में हमने देखा कि ज़्यादातर वो लोग मुतासर हुए, वो तबका मुतासर हुआ जो कच्चे घरों में रहते थे, जहाँ पर सड़कें नहीं हैं, ज़्यादा सड़कें मुतासर हुई, ब्रिज टूट गए। सो हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी जोर देना होगा और आज की ज़रूरत के हिसाब से उसको दोबारा से हमें बिल्ड करना होगा। थैंक यू सो मच जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब हमारे साथ थे और ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। लेकिन अफसोस की बात यह है, चलें पाकिस्तान में तो बहुत सारे ऐसे मामलात हैं फैसल, अमन अमान बीइंग द फर्स्ट, जिस पे इतना फोकस नहीं किया जाता। हर बार हम वही बातें कर रहे होते हैं, लेकिन दुनिया के बहुत सारे बड़े बड़े ममालिक वो भी इस इशू को सीरियस नहीं लेते हैं। पाकिस्तान के कुछ इलाकों में इसके जो अब वाज़ेह निशानात हमें मिलने लग गए हैं कि जहाँ पे दरिया सूख रहे हैं, लेकिन जब तक हम पता नहीं कब जागेंगे, खुदा न खास्ता बहुत देर ना हो जाए। हम एक ब्रेक ले रहे हैं, उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे। हमारे साथ रहिए। आप देख रहे हैं शाम रमज़ान और अब हम आपकी जिनसे मुलाकात करवाने जा रहे हैं वो कलम से ख़यालों की अक्कासी का फ़न करना बहुत ज़बरदस्त तरीके से जानते हैं। अब दुनिया भर में कैलीग्राफी का आर्ट जो है वो इंतहाई मकबूल है और इस कैलीग्राफी की दुनिया में पाकिस्तान की जो एक आर्टिस्ट हैं फरजाना वकास, वो इस वक्त बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही हैं। ज़बरदस्त काम कर रही हैं, तो फिर उनसे ही हम बात कर लेते हैं और जान लेते हैं। फरजाना वकास साहिबा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस फरजाना। पहले तो ज़रा बताइएगा कि ये जो सफ़र है आपका बतौर कैलीग्राफर, इसका आगाज़ कैसे हुआ? आई गेस हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा है फरजाना से। जी जी, मैं तकरीबन 2.5 ईयर से कैलीग्राफी करती हूँ। अच्छा फरजाना, ये बताइए कि इस कैलीग्राफी की तरफ कैसे आपकी दिलचस्पी हुई, कैसे आप इस तरफ आई?
مجھے شروع سے جو ہے نا میرا انکلائنیشن اپنے ریلیجن کی طرف تھا، تو یہ میرا کہہ لیں کہ میرا سیکرڈ جرنی ہے، اور مے بی گاڈ ہیز ڈائریکٹڈ می ٹو ڈو دس تھنگ. تو میں اس کو کیلیگرافی کرنے لگی. مجھے آیات کو لکھنے کا شوق تھا، تو پھر اس طرح میں نے کیلیگرافی جو ہے وہ بنانی شروع کر دی. تو ابھی تک کہیں پہ نمائش ہو چکی ہے ہرٹ کی؟ آپ کی خواہش ہے کہ انٹرنیشنلی بھی آپ ایگزیبیشن کریں، تو اس کے لیے کیا ابھی تک کر سکی ہیں؟ یہ میرا پیشن ہے کہ میں آل اوور دا ورلڈ جو ہے میں اپنی کیلیگرافی کو جہاں جہاں تک پہنچا سکوں میں پہنچاؤں. اٹس اونلی کہ میری یہ ایک کہہ لیں عبادت ہے. سو اب تک میں نے اسپین میں 2 جگہ پر، اور اس میں پرتگال میں 1 جگہ پر، پھر میرا ایک دبئی میں، لنڈن میں کافی زیادہ کیونکہ میں نے ایگزیبیشن کی وہاں پر ہیں، اور امریکہ میں ہیں، اور کافی زیادہ کنٹریز میں میری جو آلریڈی پینٹنگز آئدر سیل ہو چکی ہیں، یا میں نے گفٹ کی ہیں، یا ویسے میں نے ڈونیٹ کی ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ حکومت کی معاونت کتنی ضروری ہوتی ہے اس طرز کے ہنر کو فعال رکھنے کے لیے؟ کیلیگرافی ہے یہ بڑا ہمارا ایک ریلیجیس آرٹ ہے، اور اس ریلیٹڈ ٹو اسلامک ویلیوز آلسو، کیونکہ اسلام جو ہماری اسلامک کلچر ہیریٹیج ہے وہ ہمارا اسلامک آرٹ، یہ سب کیلیگرافی اس سے ریلیٹڈ ہے. دس از دا موسٹ ویژول فارم آف آرٹ، اور اس کو فلورش تو کرنا چاہیے نا، گورنمنٹ کو چاہیے. مجھے ذاتی طور پر ایسا کوئی گورنمنٹ کی معاونت کی خواہش تو نہیں ہے، سوائے اس کے کہ اگر کبھی کوئی ایکس پاکستان کوئی ایگزیبیشن ہو تو مجھے وہاں پر پروموٹ کیا جائے. ادروائز باقی میں لوگوں کے لیے یہ چاہوں گی کہ کیونکہ ہمارا ہیریٹیج ہے، اس کو ضرور پروموٹ کرنا چاہیے. اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. ظاہر ہے یہ آپ کے ملک کو ریپرزینٹ کر، بڑی آپ نے اچھی بات کہی. تھینک یو سو مچ. اور کیوں ہم کہتے ہیں جی کہ حکومت کو ان چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے کہ جب دوسرے ممالک سے ٹورسٹ یہاں پر آتے ہیں تو یہی وہ کلچر ہے، یہی وہ آپ کا ہیریٹیج ہے جسے دیکھ کے وہ جاتے ہیں اور متاثر ہوتے ہیں. اور بڑی خوبصورت ہمارے ملک میں جی کیلیگرافی کا فن دکھایا جاتا ہے. اچھا اس سے پہلے ہم گلوبل وارمنگ والی بات کر رہے تھے نا، تو پوری دنیا جو ہے وہ سال میں ایک ایسا دن مناتی ہے کہ جہاں پہ اس کو ارتھ آر کہا جاتا ہے. بائی دا وے کافی عرصہ ہو گیا ہمارا جو ہر لمحہ گزرتا تھا وہ پکوڑے کی طرف جا نہیں رہا. کسی کو بات بری لگ گئی، ہمارے پکوڑے برے لگ گئے، نظر لگا دی. تو کوئی بات نہیں، ہم افطار میں پکوڑوں کے علاوہ اور بھی کچھ کھا لیں گے. ہم اس پہ ہوپ فلی کل بات کریں گے. ہم 2 پکوڑے کھا لیں گے اور کچھ اور بھی بات کر لیں گے. شاید یہ والی بات بری لگ گئی کہ آپ صرف 2 پکوڑے کھا سکتے ہیں، 3 یا 2 اسی لیے نہیں زیادہ کھا لیں، کوئی بات نہیں. لیکن تو کل جب ہم حاضر ہوں گے تو لازمی کوئی نہ کوئی افطار کے حوالے سے رمضان سے بات کریں گے. آج کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.